ثم ذكر المصنف رحمه الله تعالى تفريعين لأبي حنيفة رحمه الله تعالى على قوله وهو السابق، فقال: وعلى هذا قال أبو حنيفة رحمه الله تعالى في القطع ثم القتل عمدا للولي فعلهما، أي لأجل أن المثل الكامل سابق على المثل القاصر. قال أبو حنيفة رحمه الله: في صورة قطع رجل يد رجل عمدا ثم قتله قبل أن يبرأ ينبغي للولي أن يفعل مثل ما فعل القاتل. كتن ثم ذكر المصنف رحمه الله پھر ذکر کیا مصنف رحمه الله نے تفریعینی، دو تفریعوں کو، لی ابی حنیفہ رحمہ اللہ، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی دو تفریعات کو ذکر کیا. علی قولہ وہو السابق، ماتن کے قول وہو السابق پر، اس پر کیا ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی دو تفریعات کو ذکر کیا. ماتن نے بھائی پہلے ذکر کیا تھا وَمِنْهَا زَمَانُ الْمَغْصُوبِ بِالْمِثْلِ وَهُوَ السَّابِقُ أَوْ بِالْقِيمَتِ، کہ زمان بالمغصوب کا زمان مثل کے ساتھ اور وہ مقدم ہے، اور زمان مغصوب کا کس کے ساتھ؟ قیمت کے ساتھ. تو بتلایا تھا مغصوب کا زمان جو ہے بالمثل وہ کیا ہے؟ سابق ہے، یعنی زمان بالمثل سابق ہے. کیا ہے؟ زمان بالمثل سابق ہے، کیونکہ وہ کامل ہے، اور دوسرا قیمت کے ساتھ جو ہے وہ کیا ہے؟ ناقص ہے، قاصر ہے. تو وہ سابق پر تفریح کی ہے کہ مثل کامل، یعنی مثل کامل جو ہے وہ سابق ہے، کس پر؟ مثل قاصر پر. بھائی کہتے ہیں وعلی هذا قال ابو حنیفہ رحمہ اللہ فی القطع ثم القتل عمدا، اور اسی بنا پر فرمایا ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے فی القطع ثم القتل، قطع اور پھر قتل کے اندر عمدن جان بوجھ کر. بھئی ایک شخص کیا کرتا ہے، ایک شخص نے دوسرے کا ہاتھ کاٹ دیا اور پھر اسے قتل کر دیا، اور یہ دونوں فعل اس نے عمدن کیے، جان بوجھ کر کیے. بھئی پہلے کیا کیا؟ اس کا ہاتھ کاٹا اور پھر کیا کیا؟ اسے قتل کر دیا. یاد رکھیے اعضاء کے اندر جہاں مماثلت ممکن ہو وہاں قصاص آیا کرتا ہے. تو اگر ایک شخص دوسرے شخص کا ہاتھ جان بوجھ کر کاٹ دے تو یہ جس نے جنایت کی ہے اس کا بھی کیا کیا جائے گا؟ ہاتھ کو کاٹا جائے گا بطور قصاص کے. لیکن اس میں ضروری ہے کہ ہاتھ کو جوڑ سے کاٹا ہو، کہیں جوڑ سے کاٹا ہو تو پھر جس نے جنایت کی ہے اس کا ہاتھ بھی کہاں سے کاٹ لیا جائے گا؟ جوڑ سے. لیکن اگر جوڑ سے نہیں کاٹا، ہڈی وغیرہ سے کاٹا ہے، ہڈی بھی ساتھ کٹی ہے، تو پھر یاد رکھیے اس صورت میں قصاص نہیں آتا. اس لیے کہ قصاص ہے کی بنیاد ہے مماثلت پر، مساوات پر، کہ جس طرح قاتل نے کاٹا ہے جس جگہ سے، اسی جگہ سے اسی طریقے پر کیا کیا جائے، جس طریقے پر قطع کرنے والے نے کاٹا ہے اسی طرح اس کا بھی ہاتھ اسی جگہ سے کاٹا جائے. لیکن ہڈی میں برابری ممکن نہیں ہے بھائی، ہڈی میں برابری ممکن بھائی، اس نے ایک جگہ سے ہڈی سے ہاتھ کاٹا ہے بھائی، ہڈی بھی کٹ گئی ہے، ٹوٹ گئی ہے ساتھ، لیکن اب بالکل برابری ہو اسی طریقے پر اس کاٹنے والے کی بھی ہڈی وہیں سے کاٹی جائے توڑی جائے، یہ ممکن نہیں ہے. تو لہذا ہڈی کے اندر قصاص نہیں ہوتا. تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں ایک شخص نے دوسرے کا ہاتھ کاٹ دیا اور پھر اس کے بعد اسے قتل کر دیا، اور یہ دونوں فعل کس طریقے پر ہیں؟ جان بوجھ کر. تو دونوں میں قصاص آتا ہے، تو ولی کو اختیار ہے، وہ دونوں کا قصاص لے سکتا ہے. کیا کرے؟ وہ جو جس نے ہاتھ کاٹا تھا اور قتل کیا ہے، تو یہ مقتول کا جو ولی ہے وہ بھی کیا کر سکتا ہے کہ اس کا پہلے ہاتھ کاٹ دے اور پھر کیا کرے، اسے قتل کر دے بھائی، تاکہ مثل کامل کی رعایت ہو جائے. کیونکہ اس نے اس
اس طرح کیا تھا، متعدد خیل اس کی طرف سے پائے گئے تھے، تو یہاں اس ولی مقتول کی طرف سے بھی کیا ہوں گے، متعدد خیل پائے جائیں گے، تو یہ اس کے مثل ہو جائے گا، مثل کامل بھائی. اور آپ جانتے ہیں کہ مثل کامل کیا ہے، وہ مقدم ہے کس پر، مثل قاصر پر. جبکہ صاحبین رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں، یہاں جو قطع ہے وہ داخل ہو جائے گا قتل کے اندر، لہذا ولی اس کو صرف قتل کر دے گا. قطع ید کی جو جنایت ہے وہ کس کے اندر داخل ہو گئی، قتل کے اندر بھائی، کیونکہ جب قتل کر دیا تو قتل کے اندر سارے اس کے نفس ہی کو ضائع کر دیا، تو اسی میں ید بھی داخل ہو گیا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو لہذا وہ صرف، وہ کیا فرماتے ہیں کہ اس صورت میں صرف قتل کیا جائے گا بھائی اس قاتل کو. لیکن امام صاحب کا کیا فرماتے ہیں کہ مثل کامل وہ مقدم ہے کس پر، مثل قاصر پر. تو کہتے ہیں وعلى هذا قال ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی، اور اسی وجہ سے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے فرمایا ہے فی القطع ثم القتل، قطع اور پھر قتل کی صورت میں، عمدن جان بوجھ کر، اس کا تعلق دونوں سے، قطع اور قتل دونوں کیا ہیں، عمدن مین ساکن ہے، عمدن للولی فعلہما. کیا فرمایا ہے کہ للولی فعلہما، کہ یہ جو ولی ہے ان کا، یعنی جو مقتول کا ولی، فعلہما اس کے لیے جائز ہے ان دونوں کا فعل، دونوں کا فعل کرنا بھائی، یعنی وہ بھی کیا کرے، پہلے قطع کرے اور پھر وہ قتل کرے. اے لاجل ان المثل الکامل سابق علی المثل القاصر، اور اس وجہ سے کہ مثل کامل جو ہے وہ مقدم ہے مثل قاصر پر. قال ابو حنیفہ رحمہ اللہ فی صورت قطع رجل ید رجل عمدا، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں فی صورت قطع رجل، کسی شخص کے کاٹ دینے کی صورت میں بھائی، کس چیز کو کاٹ دینے کی صورت میں، ید رجل یہ مفعول ہے قطع کے لیے، کسی شخص کا دوسرے شخص کے ہاتھ کو عمدن جان بوجھ کر، کسی شخص کا دوسرے شخص کے ہاتھ کو جان بوجھ کر کاٹنے، ثم قتل ہی اس کا عطف قتل قطع پر ہے، پھر اس کے قتل کر دینے کی صورت، جان بوجھ کر قتل کر دینے کی صورت میں. امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے فرمایا ہے کسی شخص کا دوسرے شخص کے ہاتھ کو جان بوجھ کر کاٹنے اور پھر اسے جان بوجھ کر قتل کرنے کی صورت میں، قبل ان یبرا، قبل اس کے تندرست ہونے کے بھائی، اس کے تندرست ہونے سے بھائی، ہاتھ کاٹا اور پھر اس کے بعد قتل کیا، اس ہاتھ کاٹنے اور قتل کے درمیان وہ تندرست نہیں ہوا، یعنی اس کا وہ زخم ٹھیک نہیں ہوا بھائی، وہ زخم ٹھیک نہیں ہوا بھائی. یاد رکھیے، اگر کسی نے کسی کا ہاتھ کاٹا ہے اور جوڑ سے کاٹا ہے اور قصاص آ رہا ہے کہ اب اس کاٹنے والے کا بھی ہاتھ کاٹا جائے گا، تو یہ نہیں کہ فوراً ہی اس سے قصاص لے لیا جائے گا، بلکہ انتظار کیا جائے گا کہ اس دوسرے شخص کا ہاتھ ٹھیک ہو جائے، کیا ہو جائے، ٹھیک ہو جائے، پھر اس کے بعد قصاص لیں گے، انتظار کریں گے فوراً نہیں، کیونکہ ہو سکتا ہے اس ہاتھ کاٹنے کی وجہ سے وہ بچے ہی نہ مر جائے بھائی، تو پھر پتہ لگے گا آخر میں جا کے کہ بھائی آپ نے تو صرف ہاتھ کاٹ دیا، لیکن جنایت تو کیا ہو چکی ہے، وہ قتل ہو چکا ہے، مر چکا ہے اس کی وجہ سے بھائی، تو لہذا کیا کیا جائے گا، پہلے انتظار کریں گے تاکہ پتہ لگ جائے کہ کہیں یہ زخم موت تک تو نہیں پہنچانے کا باعث بن رہا. سمجھ میں آیا بھائی؟ ورنہ اگر موت تک پہنچ جاتا ہے تو معلوم ہوا جنایت کیا ہو گئی، قطع نہیں رہی بلکہ کیا بن گئی، قتل بن گئی، تو پھر اس صورت میں قتل کیا جائے گا. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو اسی لیے کہا قبل ان یبرا، قبل اس کے تندرست ہونے کے، یعنی ایک شخص نے دوسرے کا ہاتھ کاٹا تھا اور پھر اس کے تندرست ہونے سے پہلے اسے کیا کر دیا، قتل کر دیا، قتل کر دیا. تو یہ قید جو ہے متن میں نہیں لگائی تھی، شارح نے لگا دی بھائی. یاد رکھیے یہ قید ضروری ہے یہاں پر، کہ ٹھیک ہونے سے پہلے کیا کیا، قتل. اگر ٹھیک ہونے کے بعد قتل کرتا ہے پھر تو بال اتفاق بھائی دو جنایتیں ہیں بھائی. صاحبین بھی کیا فرماتے ہیں،
دو جنایتیں ہو گئیں، ایک جنایت کی اس سے ٹھیک ہوا پھر دوسری جنایت کر دی، پہلے ہاتھ کاٹا وہ ٹھیک ہوا پھر اسے قتل کیا، تو دو جنایتیں الگ الگ، جبکہ اگر درمیان میں ابھی تندرست نہیں ہوا اس نے قتل کر دیا تو وہ کہتے ہیں بھئی یہ قطر ید نہیں گویا اس کو کہاں تک پہنچا دیا، قتل موت تک پہنچا دیا، تو لہٰذا یہ اس کے اندر داخل ہوئی، کیونکہ اس کے اندر بھی تو احتمال تھا کہ یہ قطر ید کہاں تک پہنچا دیتا، اس کو موت تک پہنچا دیتا، تو ٹھیک ہونے سے پہلے یہ دوسری جنایت کر دی۔ تو کہتے ہیں اس صورت کے اندر امام صاحب فرماتے ہیں یم بغی للولی، یہ قال کا مقولہ اب شروع ہو رہا ہے، یم بغی للولی ان یفعل مثل ما فعل القاتل، مناسب ہے ولی کے لیے یعنی ولی مقتول کے لیے کہ ان یفعل مثل ما فعل القاتل، کہ وہ بھی کرے اسی کے مثل جس طرح قاتل نے کیا تھا، یعنی اس نے پہلے ہاتھ کاٹا تھا اور پھر قتل کیا، تو ولی مقتول بھی کیا کر لے، پہلے ہاتھ کاٹ لے اور ہاں یہ مناسب ہے یعنی اسے اختیار ہے، فَيَقْطَعُهُ أَوَّلًا ثُمَّ يَقْتُلُهُ، تو پہلے اس کا اسے قطع کرے یعنی اس کا ہاتھ کاٹے، ثُمَّ يَقْتُلُهُ پھر اسے قتل کرے، لِيَكُونَ جَزَاءُ الْفِعْلِ بِالْفِعْلِ، تاکہ فعل کی جزا فعل کے بدلے ہو جائے، اِذِ الْفِعْلُ مُتَعَدَّدٌ مِّنَ الْقَاتِلِ، اس لیے کہ فعل قاتل کی طرف سے متعدد ہے، ایک فعل نہیں ہے بلکہ کئی فعل ہیں یعنی دو فعل ہیں، فَيَنْبَغِي أَنْ يَكُونَ كَذَلِكَ مِنَ الْوَلِي، تو مناسب یہ ہے کہ اسی طرح ہونا چاہیے ولی کی طرف سے بھی، رعایتاً للمثل الکاملی، کس کی رعایت رکھتے ہوئے، مثل کامل کی، وَلَوِ اقْتَصَرَ عَلَى الْقَتْلِ جَازَ لَهُ أَيْضًا، امام صاحب فرماتے ہیں مناسب اوپر کیا آیا تھا، مناسب ہے ولی کے لیے کہ وہ بھی اسی طرح کرے، معلوم ہوا واجب نہیں ہے، اسی لیے کہا اگر صرف قتل کر دیتا ہے اور ہاتھ نہیں کاٹتا تو یہ بھی کیا ہے اس کے لیے جائز ہے۔ تو کہتے ہیں وَلَوِ اقْتَصَرَ عَلَى الْقَتْلِ جَازَ لَهُ أَيْضًا، اور اگر اکتفا کیا ولی نے صرف قتل پر تو یہ بھی اس کے لیے جائز ہے، لِأَنَّهُ عَفَى عَنْ بَعْضِ مُوجَبِهِ، اس لیے کیونکہ اس نے معاف کر دیا ہے بھائی بعض موجب قتل سے، قتل کے بعض فعل قتل کے بعض موجب سے، بعض حکم سے کیا کر دیا اس نے، معاف کر دیا ہے، فصار جی قاتل کے فعل سے بھائی، موجب ہی فعل القاتل، اس کے فعل قاتل کے بعض موجب کو کیا کر دیا، معاف کر دیا، فصار کما اذا عفا عن كله، تو یہ اسی طرح ہو گیا جیسے اس نے سارے کو معاف کر دیا ہو، بھائی سارے کو معاف کرنے کا اختیار تھا یا نہیں ولی کو، بھائی جب سارے کو معاف کرنے کا اختیار تھا تو یہاں اس نے بعض کو معاف کیا ہے، تو یہ بھی معاف اسی کی طرح ہو گیا، جیسے اس میں معاف کرنا تھا اس کے اندر بھی کیا ہے، معاف کرنا ہے، ہاں ادھر معاف کرنا تھا سارے کو، ادھر معاف اس نے کیا ہے بعض کو کچھ کو، تو یہ اس کے لیے جائز ہے۔ وَعِنْدَهُمَا لَا يَقْتَصُّ الْوَلِيُّ إِلَّا بِالْقَتْلِ، اور صاحبین کے نزدیک قصاص نہیں لے گا ولی مگر قتل کے ساتھ ہی، لِأَنَّ مُوجَبَ الْقَطْعِ دَخَلَ فِي مُوجَبِ الْقَتْلِ، اس لیے کہ قطع کا جو موجب ہے، قطع کا جو حکم ہے وہ داخل ہو گیا کس کے اندر، قتل کے موجب کے اندر، اِذَا أَفْضَى إِلَيْهِ، جب یہ اس تک پہنچ گیا، جب یہ قطع کہاں تک پہنچ گیا، قتل تک پہنچ گیا، ولم یبرأ بینہما، اور حال یہ کہ وہ ان دونوں کے درمیان تندرست بھی نہیں ہوا بھائی، تو یہ اس تک پہنچ گیا۔ کہتے ہیں وہذہ المسألۃ علی ثمانیۃ اوجہ، اور یہ مسئلہ آٹھ صورتوں پر ہے، والمذکور فی المتن واحد منہا، اور متن میں ان میں سے ایک ہی مذکور ہے، آٹھ صورتیں بنتی ہیں بھائی، دیکھو ادھر دیکھو بھائی، آٹھ صورتیں بنتی ہیں، دو فعل ہیں، ایک ہے قطع ایک ہے قتل، پہلی صورت دونوں خطاءً ہوں، دونوں کیا ہوں، غلطی سے ہوں، دوسری صورت ہو سکتا ہے دونوں کیا ہوں، عمدن ہوں، جان بوجھ کر ہوں، تیسری صورت ہو سکتا ہے اول عمدن ہو ثانی کیا ہو، خطاءً، چوتھی صورت اول کیا ہو، تیسری کیا صورت بنائی تھی، اول عمدن ثانی خطا، اسی کا عکس کر لو، اول خطا ثانی عمدن، کتنی صورتیں ہو گئیں، چار صورتیں ہو گئیں، پھر ان چاروں کے اندر بھائی درمیان میں وہ تندرست ہوا ہوگا یا تندرست، تو دو دو صورتیں بن گئیں، تو کل کتنی صورتیں ہوئیں، آٹھ صورتیں ہو گئیں بھائی، آٹھ صورتیں،
8 سورتیں، اور صرف ان کے میں سے ایک کے اندر اختلاف تھا، اس ایک کو متن میں ذکر کر دیا، اور وہ کون سی صورت ہے کہ جبکہ دونوں فعل عمدن ہوں اور درمیان میں وہ تندرست بھی نہ ہوا ہو گئی. اب ان کا حکم کیا ہے؟ یاد رکھیے، اگر درمیان میں وہ ٹھیک ہو جائے، کتنی صورتوں میں تھا یہ؟ 4 صورتوں میں. کتنے میں؟ 4. ہاں، اگر وہ درمیان میں تندرست ہو جائے پھر اس کے بعد دوسری جنایت پائی جائے تو پھر بالاتفاق یہ دو جنایتیں ہیں. پھر بالاتفاق کیا ہیں؟ دو جنایتیں ہیں بھائی، دو جنایتیں. یہ تو آپ جانتے ہی ہیں نا بھائی کہ عمدن ہو تو پھر قصاص آتا ہے، اور خطاءً ہو تو پھر کیا آتی ہے؟ دیت آیا کرتی ہے. نفس کے اندر پوری دیت ہے اور ہاتھ کے اندر نصف دیت ہے بھائی. تو ہاتھ نفس کے علاوہ جو دیت آتی ہے اس کو عرش کہا جاتا ہے. عرش بھائی، عرش مجازن دیت بھی بول دیا کرتے ہیں اس پر. عرش کا مطلب بھی زمان وہی، تو لیکن وہ نفس کا زمان نہیں ہے، نفس سے کم کا زمان وہ عرش کہلاتا ہے، اور پورے نفس کا ہو وہ دیت کہلاتا ہے، لیکن کبھی مجازن دیت کا اطلاق عرش پر بھی کر دیا جاتا ہے. اچھا، تو بیان میں یہ کر رہا تھا بھائی کہ اگر دونوں جنایتوں کے درمیان وہ تندرست ہوا ہے پھر تو بالاتفاق یہ دو جنایتیں شمار ہوں گی، چاہے اول بھی عمدن تھا ثانی بھی عمدن، لیکن درمیان میں تندرست ہو گیا تو دو جنایتیں آ گئیں بھائی. اگر اول بھی خطاءً تھا ثانی بھی خطاءً، تو دو جنایتیں ہیں. اب ہاتھ کی وجہ سے نصف دیت آئے گی اور قتل کی وجہ سے پوری دیت آئے گی، تو قاتل پر ڈیڑھ دیت واجب ہو جائے گی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی اس پر اور اس کے سارے قوم پر بھائی. اور اگر پہلا خطاءً تھا اور ثانی کیا تھا؟ عمدن، اور درمیان میں تندرست ہوا ہے تو پھر بھی دو جنایتیں. خطا ہاتھ کاٹا ہے خطاءً، کتنی دیت آئے گی؟ نصف دیت، 50 اونٹ آئیں گے. اور قتل کیا ہے جان بوجھ کر تو پھر قصاص بھی آئے گا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ چوتھی صورت کہ ہاتھ کاٹا ہے جان بوجھ کر اور قتل کیا ہے خطاءً، تو بھی دو جنایتیں کیونکہ درمیان میں تندرست ہوا، تو ہاتھ کاٹا ہے جان بوجھ کر اس میں کیا آئے گا؟ اس میں قصاص آئے گا. اور قتل کیا ہے غلطی سے اس میں کیا آئے گی؟ دیت آئے گی. تو 100 اونٹ ہاتھ بھی کاٹا جائے گا اور 100 اونٹ بھی بھائی. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ اور تو کتنی صورتیں ہو گئیں؟ 4 ہو گئیں. تو یہ ٹھیک ہے، 4 صورتیں ہو گئیں بھائی. اور اگر درمیان میں وہ تندرست ہوا ہو، اور درمیان میں اگر وہ تندرست نہیں ہوا تو پھر اس صورت میں یاد رکھیے کہ اگر دونوں خطاءً ہوں تو بالاتفاق تداخل ہوگا. ہاتھ بھی کاٹا غلطی سے اور قتل بھی کیا غلطی سے، تو دونوں میں کیا ہو جائے گا؟ تداخل، باہم ایک دوسرے میں داخل ہو جائیں گی، یعنی قطعی یاد قتل میں ہی داخل ہو جائے گا. اور قتل کی صورت میں کتنی دیت آتی ہے؟ پوری دیت آتی ہے، تو اس پر 100 اونٹ آ جائیں گے بس، کیونکہ ایک ہی نوع کی ہیں دونوں جنایتیں، تو ان میں تداخل ہو جائے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور ابھی درمیان میں وہ ٹھیک بھی نہیں ہوا تھا بھائی، تو ویسے ہی امکان تھا کہ ہو سکتا ہے یہ قطعی ید ہی اس کو کہاں تک پہنچا دے؟ موت تک پہنچا دے بھائی. اور اگر بھائی دونوں عمدن ہوں تو پھر اس صورت کے اندر اختلاف ہے جو ابھی متن میں ذکر ہوا. اور اگر کیا ہو، ایک خطاءً ہو اور دوسرے عمدن، اول خطاءً ہو ثانی عمدن، یا اول عمدن ہو ثانی خطاءً، تو پھر اس صورت کے اندر بھی تداخل نہیں ہوگا کیونکہ دونوں الگ الگ نوع کی ہیں جنایتیں. ایک خطاءً ہے تو دوسری کیا ہے؟ عمدن ہے، لہذا تداخل نہیں ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھیے بھائی، اب یہ ساری تفصیل وہ خود بیان کریں گی. کہتے ہیں وذلک لانه لا يخلو اما ان يكون القطع والقتل قطع والقتل عمدين، اس لیے کہ یہ خالی نہیں ہے کہ وہ قطع اور قتل دونوں جان بوجھ کر ہوں گے. او خطعین، طا کو ساکن پڑھیں یا اس پر فتحہ پڑھیں، دونوں تو درست ہیں بھائی، خطاءً یا خطاءً. او خطعین، او خطعین، یا دونوں کیا ہوں گے؟ خطاءً ہوں گے. او الاول عمدا والثانی خطاءً، یا اول جان بوجھ کر ہوگا اور ثانی کیا ہوگا؟
خطعن ہوگا، او بالعکس یا اس کا عکس ہوگا، اول خطعن ہوگا اور ثانی عمدن ہوگا، فہی اربعۃن تو یہ چار ہو گئیں، وعلی کل تقدیر منہا اور ان میں سے ہر تقدیر پر، اما ان یتخلل بینہما برعن اولا، یا تو ان دونوں کے بیچ تندرست ہونا آئے گا یا نہیں آئے گا، فان کان الثانی بعد البرء، اگر دوسری جنایت تندرست ہونے کے بعد تھی، فہما جنایتان اتفاقا، تو اس صورت میں یہ دونوں کیا ہیں، دو جنایتیں ہیں، بالاتفاق، لا یتداخلانی، یہ باہم ایک دوسرے میں داخل نہیں ہوں گی، سواء ان کانا عمدین او خطئین، برابر ہے کہ چاہے دونوں عمدن ہوں یا دونوں خطان ہوں، او کان احدہما عمدن والآخر خطان، یا ان دونوں میں سے ایک تو عمدن ہے اور دوسری خطان ہے، ہر صورت میں، وَإِنْ كَانَ قَبْلَ الْبُرْءِ، اور اگر تندرست ہونے سے پہلے تھی دوسری جنایت، فَإِنْ كَانَ أَحَدُهُمَا عَمْدًا وَالْآخَرُ خَطَأً لَا يَتَدَاخَلَانِ اتِّفَاقًا، تو اگر ان میں سے ایک عمدن تھی اور دوسری خطأً، چاہے پہلی عمدن ہو دوسری خطأً، یا پہلی خطأً ہو اور دوسری عمدن، تو پھر لا يتداخلان اتفاقا، تو یہ دونوں ان دونوں میں تداخل نہیں ہوگا بالاتفاق، وان كان خطئين يتداخلان اتفاقا، اور اگر وہ دونوں خطئن تھیں پھر بھی ان میں تداخل ہو جائے گا بالاتفاق، وان كان عمدين فهو المساله الخلافيه المذكوره في المتن، تو اگر دونوں عمدن ہوں تو یہ ہے وہ مسئلہ اختلافیہ جو مذکور ہے متن کے اندر، يتداخلان، تو دونوں کیا ہوں گے، یتداخلان عندہما لا عندہ، دونوں اب یہ آپس باہم ایک دوسرے میں داخل ہو جائیں گی امام صاحبین کے نزدیک، لا عندہ، نہ کہ امام صاحب کے نزدیک، کہتے ہیں وہذا کلہ اذا صدر عن شخص واحد، اور یہ سارا اس وقت ہے جب ان کا صدور ایک ہی آدمی سے ہوا ہو، یعنی ایک ہی آدمی سے یہ دونوں جنایتیں ہوئی ہوں، فان صدر عن شخصین، اگر دو آدمیوں سے یہ جنایتیں ہوئی ہیں، یہ جنایتیں صادر ہوئی ہیں، فالکلام فیہ طویل یعرف فی موضعہ، تو اس کے اندر بڑا طویل کلام ہے جس کو جانا جائے گا اس کی جگہ پر، جب اس کا بیان آئے گا تو وہاں پر اس کو جان لیا جائے گا۔ بھائی یہاں تک مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ولا یضمن المثلی بالقیمت اذا انقطع المثل الا یوم الخصومہ، صورت مسئلہ یہ بھائی، یاد رکھیے بھائی، میں نے بتلایا تھا آپ کو کہ چیزیں دو قسم پر ہیں، کچھ مثلیات ہیں کچھ ذوات القیم، مثلیات وہ چیزیں جن کا مثل ملتا ہو، سمجھ میں، جیسے مکیلات ہیں، موزونات ہیں، معدودات متقاربہ، موزونات جن کا وزن کیا جاتا ہے، اور مکیلات جن کو ماپا جاتا ہے کوئی برتن وغیرہ کے ذریعے، اور معدودات جن کو گنا جاتا ہے، تو معدودات متقاربہ وہ معدودات جو ایک دوسرے کے قریب قریب ہیں، ایک دوسرے کے مشابہ ہیں، جن کو گنا جاتا ہے، مثلا بھئی انڈے ہیں، سمجھ میں آیا، ان کو کیا کیا جاتا ہے، گنا جاتا ہے، اسی طرح آپ پھل لینے جاتے ہیں، کیلے لینے گئے وہ بھی گن کر خریدتے ہیں، اب یہ نہیں کہ اس کے افراد بالکل ایک جیسے ہوتے ہیں، ان میں تھوڑا بہت فرق تو ہوتا ہے لیکن اس فرق کو کوئی اس کا اعتبار نہیں کرتا بھائی، تو یہ ہیں معدودات متقاربہ بھائی، تو بس جس ضابطہ یہ یاد رکھیں جس کا مثل ممکن ہو وہ کیا ہے، مثلیات میں سے ہے، اور جس کا مثل نہ ملتا ہو وہ ذوات مثلا بھائی آپ موبائل لینے جاتے ہیں بھائی، بتائیے بھائی موبائل مثلیات میں سے ہے یا ذوات القیم میں سے، جی کس طرح، بھائی یاد رکھو جب آپ نیا خریدنے گئے ڈبے میں بند تھا یہ ہے مثلیات میں سے، جب ڈبہ کھل گیا استعمال تھوڑا سا بھی ہو گیا یہ ذوات القیم میں سے بن گیا، کیوں، کیونکہ ڈبے کے اندر جب بند ہے بالکل نیا ہے، اب اس جیسے مل رہے ہیں اور بھی باقی بھی کیا ہیں اسی طرح نئے ڈبے میں بند ہیں بھائی، مثلیات میں سے ہے، لیکن جب ڈبہ کھل گیا تھوڑی دیر استعمال ہو گیا قیمت کم ہو گئی یا نہیں ہو گئی، جی اب آپ
دوسرے شخص کے پاس بھی ایک موبائل ہے، آپ کہیں اس نے بھی چار گھنٹے استعمال کیا ہے، میں نے بھی چار گھنٹے استعمال کیا، یہ مثل ہے بھائی، بلکہ یہ بتائیں جتنا آپ نے استعمال کیا بالکل اس کے مثل کوئی ڈھونڈ سکتے ہیں موبائل؟ یہ کہاں سے پھر، یہ تو یہ مثلیات میں نہ رہا بلکہ کس میں چلا گیا؟ ذوات القیم. اگر بالفرض اول تو ملے گا ہی نہیں، مل بھی جائے پھر بھی آپ نہیں ثابت کر سکتے ہیں دونوں میں مماثل آتا ہے، آپ نے بھی چار گھنٹے استعمال کیا، دوسرے نے بھی ابھی صرف چار گھنٹے استعمال کیا، لیکن استعمال میں بھی تو فرق ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو لہٰذا وہ پھر کس میں داخل ہو جائے گا؟ ذوات القیم میں داخل ہو جائے گا بھائی. اچھا چلو یہ تو ایک زائد بات آ گئی. تو بہرحال چیزیں دو قسم پر ہیں، مثلیات اور ذوات القیم. مثلیات کے اندر آپ جانتے ہیں جب کوئی چیز غصب کر لے تو غصب میں یاد رکھیں جب تک وہ چیز موجود ہے غاصب پر اسی کا لوٹانا واجب ہے، چاہے وہ ذوات القیم میں سے ہو چاہے مثلیات میں سے. لیکن اگر وہ چیز غاصب کے پاس ہلاک ہو گئی تو پھر ذوات القیم میں سے ہو تو غاصب پر کیا آ جائے گی؟ قیمت آ جائے گی. اور کس دن کی آئے گی؟ جس دن غصب کیا تھا اس دن جو قیمت تھی وہی قیمت کیا کرنا پڑے گی؟ غاصب کو دینا پڑے گی. اور اگر مثلیات میں سے ہو تو پھر یاد رکھیے اس کا مثل دینا پڑتا ہے. کیا دینا پڑتا ہے؟ مثل. یعنی گندم غصب کی تھی تو اب وہ والی گندم تو اس سے ہلاک ہو گیا، اول تو ضروری تھا وہی گندم واپس کرے، وہ والی گندم اس سے ہلاک ہو گئی تو کیا کرے گا؟ اس جیسی گندم لا کر اتنی ہی مقدار میں اس کے حوالے کرے گا. یہ ہے مثل دے رہا ہے اس کا بھائی. تو مثلیات میں عین دینا ضروری، اگر وہ ہلاک ہو جائے تو پھر مثل دیا جاتا ہے، اور اگر مثل بھی ختم ہو جائے مارکیٹ میں نہیں مل رہا بازار سے ختم ہو گیا تو پھر اس صورت میں اب اس کی قیمت دینا پڑے گی. اب قیمت کون سی دیں گے؟ تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں جس دن غصب کیا تھا اسی دن کی قیمت دے گا. امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں جس دن بازار سے وہ چیز ختم ہوئی ہے اس دن والی قیمت دے گا. اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں جس دن خصومت ہوئی قاضی نے فیصلہ کر دیا اس دن والی قیمت دے گا. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو ایک قیمت کون سی ہے؟ جس دن غصب کی تھی، ایک دن ایک وہ قیمت ہے جبکہ بازار سے وہ ختم ہوئی بھائی، اور ایک وہ قیمت ہے جس دن قاضی نے فیصلہ کیا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو مثلا دیکھو بھائی، جس دن اس نے غصب کی تھی وہ چیز تھی 100 روپے کی، اور جس دن بازار سے ختم ہوئی اس وقت تو ختم ہو رہی تھی، اس کی قیمت 150 تک پہنچ چکی تھی، اور پھر اس کے بعد قاضی نے فیصلہ جس وقت کیا اس وقت اس کی قیمت کیا تھی؟ فرض کرو جتنی بھی تھی 150 سے اوپر تھی یا کم تھی. تو تین قسم کی قیمتیں ہو گئی. امام صاحب کیا فرماتے ہیں کون سی قیمت دی جائے گی اس صورت میں؟ جس دن خصومت ہوئی ہے. امام محمد رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں کون سی قیمت دیں گے؟ جس دن بازار سے وہ چیز ختم ہوئی. ہاں گھروں میں چاہے مل جاتی ہے، گھروں کی بات نہیں چل رہی، بازار میں اب وہ دستیاب نہیں. تو جس دن بازار سے ختم ہو گئی. اور امام یوسف رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں؟ جس دن غصب کی تھی. امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس دن والی قیمت آئے گی جس دن غصب کیا تھا. وہ فرماتے ہیں کہ دیکھیے جب یہ مثلی چیز اس نے غصب کی اس کے اوپر اسی عین کا لوٹانا ضروری تھا، پھر جب وہ مثلی چیز اس کے پاس ہلاک ہو گئی تو اب اس کا مثل دینا ضروری تھا، لیکن وہ مثلی چیز کا جب مثل کیا ہوا بازار سے ختم ہو گیا تو اب یہ چیز ذوات القیم کے ساتھ مل گئی. اب یہ مثلی نہ اب اس میں قیمت آئے گی تو یہ چیز کس میں سے ہو گئی؟ گویا ذوات القیم میں سے ہو گئی. اور ذوات القیم کے اندر تو بالاتفاق غصب والے دن کی قیمت آیا کرتی ہے، تو یہاں پر بھی کون سی قیمت آ جائے گی؟ غصب والے دن کی قیمت آ جائے گی. بھائی ان کی دلیل سمجھ میں آئی؟ بھائی ہم کہتے ہیں نہیں، آپ نے کہا ذوات القیم میں سے ہو گئی اور ذوات القیم میں تو بالاتفاق غصب والے دن کی قیمت آیا کرتی ہے. ہم کہتے ہیں نہیں بھائی، فرق ہے دونوں کے اندر. وہاں پر ذوات القیم ہلاک ہوتا تھا تو فوراً اس کی کیا آ جایا کرتی تھی؟ قیمت. لیکن یہاں فرق یہ ہے کہ یہاں اگر مثلی ہلاک ہوئی تو قیمت پہلے نہیں آئی، بلکہ پہلے کیا آیا؟ اس کا مثل آیا. تو مثل پر جب تک وہ قادر ہے مثل ہی دے گا. پھر چونکہ مثل بازار سے کیا ہو گیا؟ ختم. تو اب کیا ہے؟ اب کیا کس کی طرف انتقال کریں گے ہم؟ مثل سے
مجبوری کی وجہ سے آپ پر کچھ مثل دینا تو ہے ہی، اب مثل سوری وہ تو تھا کامل، لیکن اب اس پر اب اس کی قدرت نہ رہی، تو کون سے مثل کی طرف چلے گئے ہم؟ مثل قاصر کی طرف، اور وہ کیا ہے؟ قیمت. تو اب قیمت آئی، پھر یہ قیمت تو آ گئی، لیکن ابھی بھی اس یعنی یہ شخص اس کا مثل دینے سے عاجز آ گیا ہے، قیمت آ رہی ہے اس وجہ سے، لیکن اس عجز کا پتہ نہیں، ابھی ظہور نہیں ہوا، ہو سکتا ہے پھر دستیاب ہو جائے وہ چیز، ہو سکتا ہے بازار میں وہ چیز پھر دستیاب ہو جائے. ہاں قاضی کے پاس جب خصومت ہوگی اس وقت اس کا عجز ظاہر ہو گیا کہ یہ واقعی کیا آ چکا ہے، عاجز آ چکا ہے، لہذا اس دن والی قیمت آ جائے گی، اس دن والی قیمت آ جائے گی، کیوں اس سے پہلے ٹھیک ہے بازار سے ختم ہوئی اس وقت اس کا عجز آ گیا، لیکن اس عجز کا ظہور کب ہوتا ہے؟ جب خصومت ہو، کیونکہ اس سے پہلے امکان ہے پھر ہو سکتا ہے دستیاب ہو جائے اور یہ مثل پر قادر ہو جائے، تو پھر قیمت کی طرف جانا ہی نہیں پڑے گا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جبکہ امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بھائی جس دن بازار سے وہ چیز ختم ہوئی ہے اس دن والی قیمت آئے گی. کیوں؟ کہتے ہیں اس لیے کہ اس سے پہلے تو مثل ہی دینا تھا، چیز کے ختم ہونے سے پہلے پہلے مثل دینا تھا، لیکن جس دن بازار سے ختم ہوئی ہے اس دن اب وہ مثل پر قادر نہ رہا، مثل دینے سے عاجز آ گیا، تو انتقال کس کی طرف ہوا؟ قیمت کی طرف، لہذا اس دن کی قیمت معتبر ہے. ہم کہتے ہیں بھائی ٹھیک ہے اس دن اس کا عجز آیا، لیکن عجز کا ظہور تو اس وقت نہیں ہے، عجز کا ظہور تو کب ہوگا؟ خصومت کے وقت ہوگا بھائی، اس سے پہلے عجز کا ظہور نہیں. امکان تو ہے شاید وہ چیز پھر کیا ہو جائے دستیاب، لیکن جب قاضی کے پاس چلے گئے اور قاضی نے فیصلہ کر دیا اور ابھی تک مثل دستیاب نہیں ہے، تو فیصلے کے وقت کیا ہوا؟ اب اس کا عجز پوری طرح ظاہر ہو گیا کہ یہ شخص تو عاجز ہے مثل نہیں دے سکتا بھائی، تو پھر کیا آ جائے گی؟ اسی دن کی قیمت آ جائے گی. بات سمجھ میں آئی سب کو بھائی؟ تو دیکھیے اب بھائی، ولا یثمن المثلی بالقیمت، اور زمان نہیں آئے گا مثلی کا قیمت کے ساتھ، زمان نہیں دیا جائے گا مثلی کا قیمت کے ساتھ، اذا انقطع المثل، جبکہ اس کا مثل منقطع ہو جائے، الا یوم الخصومت، مگر کس دن؟ خصومت کے دن. خصومت کے دن یہ نہیں جس دن قاضی کے پاس گیا ہے، میں نے بتلایا جس دن قاضی کیا کر دے؟ فیصلہ کر دے. تفریع انسان لابی حنیفہ رحمہ اللہ علی قولہ وہو السابق، یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی دوسری تفریع ہے ماتن کے قول وہو السابق پر، یعنی امام صاحب کی تفریع ماتن بیان کر رہے ہیں اپنے قول وہو السابق پر بھائی، کہ مثل کامل کیا ہے؟ مقدم ہے، اس پر امام صاحب کی دوسری تفریح ذکر کر رہے ہیں. یعنی اذا غصب شخص من آخر مثلی، یعنی جب غصب کیا کسی ایک شخص نے دوسرے سے مثلی چیز کو، ثم منقطع المثل، پھر وہ اس کی مثل منقطع ہو گئی، ختم ہو گئی، وانصرم عن ایدی الناس، اور ختم ہو گئی لوگوں کے ہاتھوں سے، منقطع ہوئی اس کی مثل اور ختم ہو گئی لوگوں کے ہاتھوں سے، فلا جرم تجب قیمته، فلا جرم، پھر یقیناً، فلا جرم کا معنی یقیناً، فلا جرم تجب قیمته، تو یقیناً پھر اس کی قیمت واجب ہوگی. فقال ابو حنیفہ رحمہ اللہ، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، لا یضمن هذا المثلی بالقیمت الا بقیمت یوم الخصومت، کہ زمان نہیں دیا جائے گا اس مثلی کا قیمت کے ساتھ، الا بقیمت یوم الخصومت، مگر خصومت والے دن کی قیمت کے ساتھ، لانه ما لم تقع الخصومت يحتمل ان يقدر على المثل الصوري، اس لیے کہ جب تک خصومت واقع نہیں ہوتی یہ احتمال ہے کہ یہ شخص قادر ہو جائے مثل صوری پر، شاید کیا ہو، یہ مثل صوری پر قادر ہو جائے، اور مثل سوری کیا ہے؟ مثل کامل ہے، اور قیمت کیا ہے؟ مثل قاصر ہے، اور کیا مقدم ہوتا ہے؟ مثل سوری یعنی مثل کامل مقدم ہوتا ہے، یہی بیان کر رہے ہیں کہ شاید یہ قادر ہو جائے مثل سوری پر، وہ ہوا مقدم علی المثل المعنوی، اور یہ مثل سوری جو ہے مقدم ہے کس پر؟ مثل معنوی پر. ف
فَإِذَا وَقَعَتِ الْخُصُومَةُ فَحِينَئِذٍ لَا بُدَّ أَن يَأْخُذَ الْمَالِكُ الزَّمَانَ، پس جب خصومت واقع ہو جائے تو اس وقت ضروری ہے مالک کے لیے زمان لینا۔ بھئی جب قاضی نے فیصلہ کر دیا اب تو مالک کے لیے زمان اس کو دینا ہی پڑے گا بھائی۔ فَيُقَدَّرُ الزَّمَانُ بِقِيمَتِ يَوْمِ الْخُصُومَةِ، تو مقرر کیا جائے گا زمان خصومت والے دن کی قیمت کے ساتھ۔ وَعِنْدَ أَبِي يُوسُفَ رَحِمَهُ اللَّهُ تُعْتَبَرُ قِيمَةُ يَوْمِ الْغَصْبِ، امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک غصب والے دن کی قیمت کا اعتبار کیا جائے گا۔ لِأَنَّهُ لَمَّنْ قَطَعَ الْمِثْلُ الْتَحَقَ بِمَا لَا مِثْلَ لَهُ مِنْ ذَوَاتِ الْقِيَمِ، اس لیے کہ جب اس چیز کا مثل منقطع ہو گیا اب ملتا ہی نہیں ہے تو التحق یہ چیز مل گئی، بما لا مثل له ان چیزوں کے ساتھ جن کا مثل نہیں ہوتا، من ذوات القیم یعنی کہ ذوات القیم کے ساتھ یہ مل گئی، یہ من بیانیہ ہے ما کا بھائی، یعنی کہ وہ چیزیں جن کا مثل نہیں ہوتا وہ کیا ہے بھائی، یعنی کہ ذوات القیم ان کے ساتھ مل گئی، یعنی یہ بھی ذوات القیم میں سے ہو گئی۔ وفیہا تجب قیمت یوم الغصب بالاتفاق، اور اس کے اندر تو بالاتفاق غصب والے دن کی قیمت واجب ہوتی ہے۔ قلنا ہم کہتے ہیں الافل سمح، سمح اس میں اشارہ ہے یاد رکھیے، سم جیسے ایک سما ہے نا اسی طرح سما ہے، سما تو حرف عطف ہے لیکن سما اس میں اشارہ ہے بعید کے لیے، کبھی اس کے ساتھ ہا بھی ملا دیتے ہیں جیسے اس وقت ملی ہوئی ہے بھائی، ہا ملائیں گے کبھی ملاتے ہیں اور کبھی نہیں ملاتے بھائی، تو ہا ملا دیتے ہیں وقت کے لیے۔ تو قلنا ہم کہتے ہیں الاصل سما، سمجھا سما کیا ہے اس میں اشارہ، میں کہتا ہوں سما زید کیا مانا، وہ زید ہے جیسے ذالک زید، یہ بھی اسی کی طرح ہے بھائی۔ قلنا لفظ سما کان رد الاصل، ہم کہتے ہیں اصل وہاں پر، کانا وہاں پر، کان رد الاصل وہاں پر بھی اصل کیا تھی، رد الاصل اصل ہی کو لوٹانا تھا، کس کو لوٹانا تھا، اصل ہی کو لوٹانا تھا بھائی۔ دیکھیے نا کوئی چیز غصب کی جائے تو عین ہی وہی چیز واپس کرنا کیا ہوتی ہے ضروری، پھر جب وہ ختم ہو وہ ہلاک ہو جائے تو پھر ذوات القیم میں سے ہو تو قیمت دینی پڑے گی، اور مثلیات میں سے ہو تو مثل دینا پڑے گا، اور پھر اگر مثل منقطع ہو گیا تو پھر کیا دینی پڑے گی قیمت۔ تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں دیکھو یہ بھی کس میں سے تھی، مثلیات میں سے تھی، لیکن جب یہ اس بازار سے منقطع ہو گئی مل نہیں رہی تو اس صورت میں یہ کس میں سے بن گئی، ذوات القیم میں سے بن گئی، اور ذوات القیم میں تو بالاتفاق کیا آیا کرتی ہے، غصب والے دن کی قیمت آتی ہے، تو یہاں بھی کون سی آئے گی، غصب والے دن کی قیمت۔ تو اب فرق بیان کرنے لگے، کہتے ہیں نہیں بھائی یہ ذوات القیم کی طرح نہیں ہے، کہتے ہیں قلنا الاصل ثم کان رد الاصل، کہ اصل جو ہے وہاں اس کے اندر بھی وہ اصل ہی کو لوٹانا تھا۔ وَإِذَا عَجَزَ عَنْهُ بِالِاسْتِحْلَاكِ، اور جب وہ عاجز، اصل وہاں پر بھائی، ہاں یہ وہاں اس سے اشارہ ہے ذوات القیم کی طرف اشارہ ہے، کہ اصل وہاں ذوات القیم کے اندر بھی کیا تھا، رد الاصل اس اصل ہی کو لوٹانا، اس عین شے ہی کو لوٹانا تھا۔ وَإِذَا عَجَزَ عَنْهُ بِالِاسْتِحْلَاكِ، اور جب وہ غاصب عاجز آ گیا اس سے، اس کے لوٹانے سے، بِالِاسْتِحْلَاكِ کس وجہ سے، اس کو ہلاک کرنے کی وجہ سے، تو تجب قیمت ذالک الیومی، تو اس دن کی قیمت کیا ہو جاتی ہے، یہ کس کی بات چل رہی ہے، ذوات القیم، ذوات القیم میں اصل کیا تھا، عین شے کو لوٹانا، اور جب وہ ہلاک ہو گئی اور وہ اس کے واپس کرنے پر قادر نہ رہا تو اب کیا واجب ہو جائے گی اس پر، کون سے دن کی قیمت، جس دن غصب کیا تھا اس دن والی قیمت واجب ہو جائے گی۔ تو ذوات القیم میں مسئلہ یوں ہے، اور ذوات الامثال میں کس طرح ہے وہ آگے بیان کرنے لگے ہیں۔ وہا ہونا الاصل ایضا رد العین، اور یہاں پر بھی اصل اس عین ہی کو لوٹانا ہے، مثلیات میں بھی اصل کیا ہے، جب تک وہ چیز موجود ہے خود ابھی ہلاک نہیں ہوئی تو اسی کو لوٹائے گا۔ وَإِذَا عَجَزَ عَنْهَا يَجِبُ رَدُّ الْمِثْلِ، اور جب اس چیز سے عاجز آ جاتا ہے تو پھر کیا دینا پڑتا ہے، اس کا مثل لوٹانا واجب ہوتا ہے۔ تو فرق آیا بھائی، وہاں تو براہ راست ہی فوراً کیا آ جایا کرتی تھی قیمت، اور یہاں براہ راست فوراً قیمت نہیں آتی بلکہ کیا آتا ہے، پہلے
مثل آتا ہے فَإِذَا عَجَزَ عَنِ الْمِثْلِ پس پھر جب یہ مثل سے بھی عاجز آ جائے وَظَهَرَ عِنْدَ الْقَاضِ اور پھر اس عجز کا ظہور یہ عجز ظاہر بھی ہو جائے قاضی کے پاس تو تجب علیہ قیمت ذالک اليوم تو اس شخص پر اس دن کی قیمت کیا ہوگی واجب ہوگی. فرق سمجھ میں آیا بھائی؟ وہاں پر اس چیز کے ہلاک کرتے ہی فوراً کس کی طرف رجوع کرنا پڑتا تھا؟ قیمت کی طرف. یہاں فوراً رجوع قیمت کی طرف نہیں ہوتا بلکہ پہلے مثل اس پر ضروری ہوتا ہے. مثل دے اس کا لا کر اور مثل مل جاتا ہے. ہاں کبھی ایسا ہو جائے منقطع ہو جائے تو پھر یہ عاجز ہوا اس مثل دینے سے اور اب ہمیں قیمت کی طرف جانا پڑے گا, لیکن ابھی بھی نہیں, ہو سکتا ہے پھر وہ قادر ہو جائے. تو یہ عاجز تو ہے لیکن عجز کا بھی ظہور نہیں ہوا. ہاں ظہور کہاں پر جا کر ہوگا؟ قاضی جب فیصلہ کر دے گا. اب ظہور ہو گیا, قاضی نے فیصلہ کر دیا ہے, اب تو زمان دے نہیں ہے, مثل مل نہیں رہا, اب دینی کیا پڑے گی؟ قیمت. اس دن آ کر اس کا عجز ظاہر ہوا تو اسی دن کی قیمت دے گا. وعند محمد رحمه الله امام محمد رحم اللہ کے نزدیک تجب علیہ قیمت یوم الانقطاع اس پر واجب ہوگی بھئی اس چیز کے منقطع ہونے کے دن کی قیمت. لأن العجز عن الاصل انما يتحقق في هذا اليوم اس لیے کہ اصل سے عاجز ہونا یہ تو اسی دن میں پایا گیا ہے. اس سے پہلے تو کیا دے رہا تھا اس نے؟ مثل دینا تھا. تو اب مثل سے عجز کس دن پایا گیا؟ جس دن وہ چیز بازار سے جب بازار سے ختم ہوئی تو اب یہ مثل دینے پر قادر نہ رہا, تو اب انتقال کس کی طرف ہوگا؟ قیمت کی طرف. تو اس دن چونکہ انتقال ہوا ہے لہذا اس دن کی قیمت کے اعتبار ہے. قلنا ہم جواب کہتے ہیں نعم ہاں آپ کی بات ٹھیک ہے. اس دن کیا ہے یہ شخص کیا قیمت مثل دینے سے عاجز آ گیا, یہ بات آپ کی ٹھیک. ولیکن یظہر ذالک العجز وقت الخصومت لیکن یہ عجز ظاہر کس وقت ہوگا؟ خصومت کے دن کے وقت ظاہر ہوگا. یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ثم انه لما نشأت من هذا كله مقدمة بھئی یہ اگلے آنے والے متن کے لیے تمہید ہے بھئی. اس پر اصل میں اگلے آنے والے متن میں کا تعلق ماقبل سے بنتا نہیں بھئی. ماقبل میں تو تھا, امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے اسی وجہ سے یہ فرمایا ہے. کس وجہ سے؟ کہ مثل کامل کیا ہوتا ہے؟ مقدم ہوتا ہے مثل قاصر پر. اسی وجہ سے امام صاحب نے یہ فرمایا, دو تفریعات ان کی ذکر کر دی بھئی. آگے کچھ اور باتیں ذکر کریں گے وہ بتلانے لگے ہیں ان کا, وہ تو تفریعات نہیں ہیں بھائی, وہ الگ ضابطے پر تفریعات ہیں تو اس کے لیے مقدمہ بتا رہے ہیں بھائی. تو بظاہر ربط نہیں بن رہا تھا تو شارح اب آپ کو بتائیں گے کہ یہاں پر ایک مقدمہ حاصل ہوا, پچھلی ساری باتوں سے ایک مقدمہ ہمیں حاصل ہوا. اور وہ مقدمہ یہ کہ زمان صرف اس وقت واجب ہوا کرتا ہے جب چیز کا مثل بھی ممکن ہو. جب چیز کا زمان اسی وقت آئے گا جب مثل ملتا ہو. اگر مثل ملتا ہی نہیں ہے تو زمان بھی نہیں آئے گا, کیونکہ زمان میں دینا ہی مثل ہے ہم نے. اگر مثل ہی نہیں ملتا تو کس چیز کا زمان, کیا زمان دے گا بھائی؟ کیا ضابطے, کس ضابطے پر اگلے مسائل نکالیں گے؟ کہ زمان صرف کس وقت آیا کرتا ہے؟ جب چیز کا کوئی مثل ہو, کیونکہ زمان میں اس کا مثل دیا جاتا ہے. اور جس چیز کا کوئی مثل ہی نہ ہو وہاں زمان سرے سے آئے گا ہی. زمان کیا دو گے کیا بھائی؟ اس کا مثل ہی نہیں ہے تو کیا دیں گے؟ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو بتلا رہے ہیں پچھلی ساری باتوں سے یہ ایک مقدمہ ہمیں حاصل ہوا, یہ ایک قانون ضابطہ ہمیں حاصل ہو گیا کہ زمان صرف اس چیز کا آتا ہے جس کا مثل ہوا کرے, ورنہ اس کا زمان نہیں آیا کرتا. اور پھر اس پر آگے تین تفریعات ذکر کریں گے بھائی. کتنی تفریعات ذکر کریں گے؟ تین تفریعات. سمجھ میں آیا؟ تو لہذا چونکہ اگلے آنے والے متن پر اعتراض ہوتا تھا کہ یہ تو ماقبل کے قانون پر تفریحات نہیں ہیں,
تو چنانچہ ماتن نے شارح نے بتلایا کہ ہاں بھائی یہ اس قانون پر تفریع نہیں ہے کہ وہ سابق کہ مثل کامل کیا ہوتا ہے سابق، اس پر تفریعات نہیں ہے، بلکہ یہاں ما قبل کی ساری باتوں سے ایک مقدمہ حاصل ہوا، اور وہ مقدمہ یہ ہے کہ بھائی زمان صرف اس چیز میں آیا کرتا ہے جس کا مثل ممکن ہو، جس کا مثل ممکن نہیں وہاں زمان بھی نہیں آیا کرتا، بھائی زمان نہیں آیا کرتا. پھر اس قانون اور اس ضابطے پر اگلی تفریحات ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو ماتن نے یہ ذکر نہیں کیا تھا تو بظاہر اشکال ہوتا تھا، اس کا جواب دے دیا بھائی. ثم انه لما نشأت من هذا كله مقدمة، پھر جب پیدا ہوا اس سارے سے ایک مقدمہ، اس سارے پچھلے سے کیا ہوا؟ ایک مقدمہ پیدا ہوا. وہیا، اور وہ یہ ہے ان زمانہ، ان پڑھنا اس کو بھائی، انا نہیں بنتا یہاں، اس لیے کہ یہ مقدمہ ہے، یہ انا سے کیا شروع ہو رہا ہے؟ مقدمہ ہے، ایک ضابطہ حاصل ہوا بھائی. اور ضابطہ کیا ہے؟ جملہ ہوگا یا ادھورا کلام ہوگا؟ جملہ ہوگا. اور جملے پر انا آتا ہے یا انا آتا ہے؟ انا آتا ہے. کیا آتا ہے؟ انا. تو یہ مقدمہ ہے جو انا سے شروع ہو رہا ہے. دیکھیے یہ وہی ان زمان لا يجب الا عند وجود المماثلۃ سواء كانت كاملۃ او قاصرۃ صورۃ او معنا. یہ ہے وہ مقدمہ، یہ ہے وہ. تو عبارت کس طرح پڑھنی ہے؟ وہی ان زمان، سمجھ میں آیا بھائی؟ کیونکہ یہ مقدمہ ہے، میں نے وجہ بتلا دی. اور مقدمہ کیا ہے؟ پورا کلام ہوگا. جب پورا کلام ہے تو پورا کلام انا کی صورت میں بنتا ہے، انا کی صورت میں نہیں بنتا، تو اس کو انا پڑھنا. اس پر آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا، بھائی یہ تو وسط جملہ میں آ گیا، یہ تو خبر بن رہا ہے ہیا کے لیے، تو یہ خبر کے مقام میں آیا، اور خبر کے مقام میں انا نہیں پڑھتے بلکہ کیا پڑھتے ہیں؟ انا. بھائی یہاں لفظ مراد ہے. کیا مراد ہے؟ مراد اللفظ ہے بھائی، لفظ مراد ہیں، یہ لفظوں کی تاویل میں ہے، ترجمہ نہیں کریں گے. یوں ہوگا، اس سارے سے ایک مقدمہ حاصل ہوا، اور وہ مقدمہ یہ ہے ان الزمان لا يجب الا عند وجود المماثلۃ سواء كانت كاملۃ او قاصرۃ صورۃ او معنا. یہ مقدمہ حاصل ہو، یہ ہے وہ مقدمہ. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لفظ مراد ہیں. مثلا آپ خود بھی کرتے ہیں بھائی، اور کتابوں میں بھی عبارتیں آتی ہیں. مثلا کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ نحو زید قائم، جملے کی مثال دیتے ہوئے کتاب والا کیا لکھتا ہے مثلا؟ نحو زید قائم. اب دیکھیے زید قائم، یہاں ترجمہ نہیں کریں گے، یوں کہیں گے نحو مضاف زید قائم، مراد اللفظ، یہ لفظ مراد ہیں بھائی، جملے کی مثال دے رہا ہے، تو یہ کہیں گے زید قائم، یہ کس کی مثال ہے؟ جملے. ہاں اگر معنی کا ارادہ ہو وہ بعد میں کیا جاتا ہے. چلیے تو نحو کی گہری بات ہے، چلیے بس یہ آپ یاد رکھیے کہ یہ کیا ہے، یہاں پر کیا پڑھیں گے؟ انا پڑھیں گے. اور ترجمہ ترکیب کے اعتبار سے نہیں ہوگا، بس ہی مبتدا اور ان زمانہ، یہ پورا جملہ کیا ہے اس کی. ہاں اگر ترجمے کا ارادہ ہو پھر ان زمانہ کا الگ سے ترجمہ کرنا پڑے گا. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ کہتے ہیں وہی ان زمان لا يجب الا عند وجود المماثلۃ، اور وہ یہ ہے کہ زمان جو ہے، جی زمان جو ہے وہ واجب نہیں ہوتا مگر جس وقت مماثلت پائی جائے، سواء ان کانت کاملۃ او قاصرۃ، برابر ہے کہ وہ کامل ہو یا قاصر ہو، وہ مماثلت چاہے کامل ہو یا قاصر ہو، صورتن او معنن، صورتن ہو مماثلت یا معنن. فرع علیہ المصنف ثلاث مسائل، تو تفریح کی ہے اس مقدمے پر مصنف نے تین مسائل کی تفریح کی ہے. علی طبق مذہبہ، اپنے مذہب کے مطابق، مخالفا للشافعی رحمہ اللہ، امام شافعی رحمہ اللہ کے مخالف بھائی. وَإِن لَّمْ تَكُن تِلْكَ الْمُقَدِّمَةُ مَذْكُورَةً فِي الْمَتْنِ، اگرچہ وہ مقدمہ متن میں مذکور نہیں ہے لیکن یہ سمجھ میں آ رہا تھا، اور اسی پر پھر کیا کر دیں؟ اگلی تفریعات کر دیں. فَقَالَ، تو ماتن فرماتے ہیں، وَقُلْنَا جَمِيعًا،
ہم سب نے کہا ہے اسی وجہ سے ہم سب نے کہ المنافع لا تزمن بالاتلاف، کہ منافع جو ہیں ان کا زمان نہیں عائد دیا جائے گا، بالاتلافی ان کو تلف کر دینے کی وجہ سے، منافع کو تلف کر دینے کی وجہ سے ان کا زمان نہیں دیا جائے گا. کہتے ہیں وہ عطف علی قولہ قال ابو حنیفہ رحمہ اللہ، یہ عطف ہے ماتن کا قول، بھائی پچھلے صفحے پر آیا تھا وعلی ھذا قال ابو حنیفہ، یہ قال ابو حنیفہ پر عطف ہے، تو علی ھذا کے تحت آ گیا. اور اسی وجہ سے قلنا جمیعا، ہم سب نے کہا ہے، ہم سب سے کیا مراد ہے، یعنی ہمارے تینوں ائمہ، اسی وجہ سے ہمارے تینوں ائمہ نے کہا ہے کہ المنافع لا تضمن بالاتلاف، کہ منافع جو ہیں وہ مضمون بالاتلاف، وہ مضمون نہیں ہوں گے تلف کر دینے کی وجہ سے. تو کہتے ہیں وہ عطف علی قولہ قال ابو حنیفہ، اور یہ عطف ہے ماتن کے قول قال ابو حنیفہ پر. دیکھا وعلی ھذا کے تحت ہے نا، پچھلے متن میں کیا آیا تھا وعلی ھذا، کیا مانا تھا وعلی ھذا، اسی وجہ سے، اس کو بھی دیکھو ساتھ جوڑ رہے ہیں، ای ومن اجلی، اسی وجہ سے، کانما لا یعقل له مثل، کہ وہ چیز کہ جس کا مثل، جس کے لیے کوئی مثل معقول نہ ہو، انما لا یعقل له مثل، یعنی اس وجہ سے کہ وہ چیز کے معقول نہ ہو جس کا مثل، یعنی عقل میں نہ آتا ہو جس چیز کا مثل، لا یزمن شرعا، وہ مضمون نہیں ہوگی شرعن، شرعن اس کا زمان نہیں آئے گا. تو اس وجہ سے، دوبارہ سنو، اس وجہ سے کہ وہ چیز جس کا کوئی مثل معقول نہ ہو اس کا وہ چیز شرعن مضمون نہیں ہوگی، اسی وجہ سے قلنا جمیعا، ہم سب نے کہا ہے، یعنی ابا حنیفہ و ابا یوسف و محمدن و محمدن رحمہم اللہ، یعنی کہ ہم سب سے کیا مراد ہے، یعنی کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ، امام ابو یوسف رحمہ اللہ، امام محمد رحمہ اللہ. تو کہتے ہیں یعنی ابا حنیفہ، ہم سب نے کہا ہے، یعنی کہ امام اعظم ابو حنیفہ، امام ابو یوسف، امام محمد رحمہ اللہ نے، بخلاف شافعی، بخلاف امام شافعی رحمہ اللہ کے، ہم سب نے یہ کہا ہے کہ لا یزمن دی، آپ کی کتابوں میں کیا ہے، لِأَنَّهُ، نہیں لِأَنَّهُ نہیں بھائی، لا یزمن، اوپر متن بھی تو دیکھو، لا تزمن ہے نا جی، تو نفی کے ساتھ ہونا چاہیے، لِأَنَّهُ نہیں ہے، لا ہے، لا. تینوں ائمہ فرماتے ہیں لا یزمن منافع ما غصبہ رجل بالاتلاف، کہ مضمون نہیں ہوں گے منافع اس چیز کے، غصبہ رجل، جسے کسی شخص نے غصب کر لیا ہو، تو اس چیز کے منافع وہ مضمون نہیں ہوں گے، بالاتلافی، تلف کر دینے کی وجہ سے، وقضا بالامساک، اور اسی طرح روک دینے کی صورت میں بھی، ایک تو ہے تلف کر دیے، خود گاڑی چلاتا رہا، آپ کا جانور گھوڑا اس نے غصب کر لیا تھا، خود اس پر کیا کرتا رہا سوار، یا دوسری صورت ہے امساک، صرف اس کو روک کے رکھے اپنے پاس بند کر کے، خود بھی نہیں سواری کی اور آپ کو بھی سواری نہ کرنے دی. بھئی دیکھیے، یہاں سے مسئلہ یہ بیان کریں گے کہ منافع کا زمان نہیں آیا کرتا بھائی، چاہے استہلاک ہو چاہے ہلاک ہو. استہلاک کسے کہتے ہیں، خود ہلاک کرنا، اور ہلاک کا کیا معنی، جو ہلاک ہو جائے بھائی، اس شخص کا اس میں دخل نہیں ہے غاصب کا. تو منافع کے اندر چاہے استہلاک کرے چاہے ہلاک کرے، دونوں صورتوں میں زمان نہیں آئے گا بھائی، سمجھ میں آئے. مثلا صورت اس کی ذکر کریں گے کہ دیکھ بھائی، ایک شخص نے دوسرے کا گھوڑا غصب کر لیا اور پھر بعد میں 10 دن بعد واپس کیا، اس 10 دن کے دوران یا تو اس نے گھوڑے کو اپنے گھر میں بند رکھا، نہ خود سوار ہوا نہ دوسرے کو، مالک کو سواری کے لیے دیا، اور یا دوسری صورت یہ ہے کہ خود باقاعدہ اس پر کیا کرتا رہا، سواری کرتا رہا، کچھ منزلیں اس پر طے کی، یعنی کچھ سفر بھی اس پر کیا. تو اب کیا اس کا زمان آئے گا یا نہیں؟ ہمارے فقہا فرماتے ہیں اس کا زمان نہیں آئے گا بھائی، اس کا زمان نہیں آئے گا. نہ اس کا زمان منافع بن سکتے ہیں، نہ مال بن سکتا ہے، پیسے بن سکتے ہیں.
منافع کا زمان منافع کو بنائے، کس طرح کہ اس نے آپ کے گھوڑے پر 10 دن سواری کی ہے تو بدلے میں اس کا گھوڑا آپ کو دے دیا جائے اور آپ اس پر 10 دن تک سواری کریں۔ تو اب یہاں پر منافع کا زمان کس چیز کو بنایا گیا؟ منافع کو بنایا گیا۔ کہتے ہیں یہ بھی نہیں ہو سکتا۔ اور منافع کا زمان مال کو بنائیں کہ آپ اس کو، وہ آپ کو اتنے دن کے کرائے کے اعتبار سے پیسے دے دے۔ کہتے ہیں نہیں، مال کو بھی منافع کا زمان نہیں بنایا جا سکتا اور منافع کو بھی منافع کا زمان نہیں بنایا جا سکتا۔ بھائی کیوں نہیں بنایا جا سکتا؟ خود ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں دیکھیے، لئنہ لو زمین بالمنافع، اگر یہ ضامن ہو منافع کے ساتھ، لکان بئن یرکب المالک دابۃ الغاصب قدر ما رکب الغاصب، تو بعین طور ہوگا کہ سواری کرے گا مالک غاصب کے جانور پر اسی مقدار میں جس قدر سوار ہوا تھا غاصب، اتنی مقدار سواری کر لے گا۔ او یحبسہ قدر ما حبسہ الغاصب، یا اسے قید میں رکھے گا جس قدر مقدار غاصب نے اسے قید میں رکھا تھا۔ وذالک باطل، اور یہ باطل ہے، یعنی منافع کو منافع کا زمان بنانا باطل ہے۔ للتفاوت بین الراکب والراکب وبین السیر والسیر وحبس وحبس، بوجہ فرق ہونے کے درمیان ایک سوار اور دوسرے سوار کے، اور ایک سیر اور دوسری سیر کے، اور ایک قید اور دوسری قید کے۔ ایک سوار بھی دوسرے سوار جیسا نہیں، ایک چلنا بھی دوسرے چلنے جیسا نہیں، ایک قید بھی دوسری قید جیسی نہیں۔ بھئی دیکھیے، آپ اگر آپ کو آپ منافع کو منافع کا زمان بناتے ہیں تو اس کی صورت انہوں نے یہ ذکر کی کہ مثلا اس سے گھوڑا لے کر آپ کو دے دیا جائے کہ اس نے اتنی سواری کی ہے، آپ بھی اس پر کیا کر لیں، سواری کر لیں۔ تو بھئی یہ سواری اس سواری کے مثل تو نہیں ہو سکتی، کیونکہ سوار سوار میں فرق ہوتا ہے۔ ایک شخص ہے وہ سواری کرنا جانتا ہے تو وہ جانور کو آرام سے چلائے گا، مہارت کے ساتھ چلائے گا، اور ایک شخص کو گھوڑے پر سواری آتی نہیں ہے تو یقیناً اسے چلانے کا طریقہ نہیں آتا، وہ اس کا بیٹھنے سے جانور کو تکلیف ہوگی۔ کیا ہوگی؟ تو دیکھو، ایک سیر دوسری سیر جیسی نہیں، یا ایک کم ماہر ہوگا ایک زیادہ ماہر ہوگا، تو بہرحال ایک سوار دوسرے سوار کی طرح نہیں، دونوں میں فرق ہوگا۔ بھائی نیز اسی طرح ایک چلنا بھی دوسرے چلنے کی طرح نہیں، ہو سکتا ہے اس نے تیز چلایا ہو، آپ آہستہ چلائیں، یا ہو سکتا ہے آپ بھی تیز چلائیں لیکن اس سے زیادہ تیز چلائیں بھائی، یا اس نے احتیاط سے چلایا ہو آپ سختی سے چلائیں، یا اس نے سختی سے چلایا ہو آپ احتیاط سے چلائیں۔ تو ایک سیر بھی دوسری سیر کی طرح نہیں ہے، وحبسن وحبسن، اور ایک قید بھی دوسری قید کی طرح نہیں ہے۔ ایک قید ہو سکتا ہے اس نے سختی اس کے ساتھ رکھا ہو جانور کو، کھلاتا پلاتا بھی کم ہو، اور آپ اس کے جانور کو رکھیں، ہو سکتا ہے آپ کیا کریں، کم کھلائیں یا زیادہ، تو بہرحال جتنا بھی کریں وہ اس کی طرح ایک دوسرے کے مثل نہیں ہو سکتا بھائی۔ تو لہذا معلوم ہوا منافع کو منافع کا زمان قرار نہیں دیا جا سکتا، کیونکہ وہاں مساوات نہیں ہو سکتی۔ اچھا، مال کہتے ہیں اگر مال کو اس کا بدل بنا دیا جائے، جیسے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ بھائی دیکھو، اجارہ کے اندر کیا ہوتا ہے، کرایے پر کوئی چیز لی جائے تو اس نے جتنی دیر استعمال کی ہے، جتنے منزل اس پر سفر کیا ہے، اتنی منزل کا جتنا عرف میں کرایہ بنتا ہے اس جانور کا، وہ کرایہ اس سے لے لیا جائے گا۔ ہم کہتے ہیں نہیں بھائی، کرایہ نہیں لیا جائے گا، کیونکہ یہ تو آپ نے منافع کا بدل مال کو بنا دیا، حالانکہ منافع کا منافع کی کوئی قیمت نہیں۔ آپ نے منافع کا بدل کس کو بنا دیا؟ مال کو بنا دیا، حالانکہ منافع کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ کیسے قیمت نہیں ہے، یہ سمجھ لو بھائی۔ دیکھو، قیمت اس چیز کی ہوا کرتی ہے جس میں کچھ بقا ہو، کچھ رہے تو صحیح بھائی، پھر قیمت کی بات تو تب کریں گے۔ ایک چیز رہتی نہیں ہے، ایک لمحے میں ختم، اگلے لمحے میں نئی، ایک لمحے اگلے لمحے میں نئی۔ بھائی منافع کے اندر بقا نہیں ہے بھائی، کوئی بھی نفع ایک لمحے، ایک لمحہ جو منافع ہیں وہ اگلے لمحے میں ختم، اگلے لمحے میں نئے منافع آ گئے، اس سے اگلے لمحے میں نئے منافع آ گئے، پچھلے ختم۔ تو منافع کے اندر بقا ہی نہیں ہے، ہر ہر آن کے اندر نئے منافع آ رہے ہیں اور پچھلے منافع فنا ہوتے جا رہے ہیں بھائی۔ آپ خود دیکھ لیں بھائی، بھائی آپ کا ایک مکان ہے، آپ کرایہ پر دیتے ہیں ایک سال کے لیے، آپ یوں کر سکتے ہیں پورا سال کرایہ پر نہ دو
اور اس سال کی اس کی سارے منافع یعنی رہائش اکٹھی کر لو، اگلے سال اکٹھی دے دینا جی. بھائی اس کو کہنا بھائی یہ پچھلے سال اس میں کسی نے رہائش نہیں رکھی، وہ رہائش میں نے ساری جمع کی ہے، آپ کیا کریں اس میں، اب ایک سال رہیں گے لیکن کرایہ دو سال کا دینا پڑے گا، پچھلے سال والی بھی ساری میں نے کٹھی کر دی ہے، کٹھی ہو سکتی ہے رہائش؟ نہیں. رہائش بھی ہر ہر آن ہر ہر دن کی رہائش بدل رہی ہے، جو جو دن گزر رہے ہیں رہائش فنا ہوتی جا رہی ہے. مولانا سمجھ میں آیا مکان کے منافع کیا ہوتے جا رہے ہیں؟ آج کی جو رہائش ہے وہ آج ہے، اگلا دن آیا یہ رہائش گزر گئی، یہ نئی رہائش آ گئی تو نیا نفع آ گیا. اسی طرح جانور کی سواری ہے، آپ کا جانور ہے بھائی، آپ اس کو مہینے تک باندھ کے رکھیں بھائی، اس کے ایک مہینے کی ساری سواری اکٹھی کر لیں، پھر جب کسی کو دیں تو اس کو کہیں یہ سارا مہینہ میں نے سواری نہیں کی، یہ سارے مہینے کی سواری اکٹھی تو میں کرایہ پر تمہیں دیتا ہوں، سارے مہینے کا کرایہ دینا پڑے گا. کوئی لے گا آپ سے؟ نہیں. وہ تو منافع گزر گیا بھائی، وقت گزر گیا تو منافع بھی کیا ہوئے؟ گزر گئے. تو منافع کے اندر بقا نہیں ہے، ایک لمحے کے اندر جو منافع ہیں اگلے لمحے میں ختم، نئے منافع آ گئے. تو ہر ہر آن منافع کے اندر کیا ہے؟ نئے نئے منافع آ رہے ہیں اور پچھلے کیا ہوتے جا رہے ہیں؟ فنا ہوتے جا رہے ہیں. تو بھائی یہ قیمت نہیں ہے اس کی، کیونکہ قیمت تو اس چیز کی ہوتی ہے جس کو کیا کیا جا سکے، جو کچھ مدت باقی تو رہے، ایک چیز باقی نہیں رہتی تو قیمت کہاں سے مقرر کرتے ہو؟ ایک لمحے میں آئی اگلے لمحے میں گزر گئی بھائی، اگلے لمحے میں نہیں آئی پھر وہ بھی گزر گئی بھائی، تو اس میں بقا ہی نہیں ہے تو قیمت کہاں سے آئے بھائی؟ قیمت سمجھ میں آئے؟ تو قیمت تو اس چیز کی ہوا کرتی ہے جس کو انسان محفوظ رکھ سکے. آپ کے پاس کتاب ہے، آپ کے پاس قلم ہے، آپ کے پاس کوئی اور سامان ہے، آپ اس کو محفوظ رکھتے ہیں، جتنی دیر تک محفوظ رکھنا چاہے رکھ سکتے ہیں. اس کی قیمت ہوا کرتی ہے جس چیز میں کیا ہو، جس میں بقا ہو اور جس کو انسان کیا کر سکے، جس کو محفوظ رکھ سکے بھائی، جس کو کیا، جس میں کیا ہو، بقا ہو اور اس کے اندر احراز ہو سکے یعنی اسے محفوظ کر سکے، تو اس کی قیمت ہوا کرتی ہے. اور منافع میں احراز ہے، آپ جمع کر سکتے ہیں سارے سال کی رہائش یا سارے مہینے کی سواری جی، جمع نہیں تو جب اس میں احراز نہیں، جمع نہیں کر سکتے کیونکہ اس میں بقا ہی نہیں ہے، تو لہٰذا اس کی کوئی قیمت بھی نہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ اس پر آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا کہ بھائی اجارہ کے اندر تو منافع پر ہی بات ہوتی ہے. اجارہ آپ گاڑی کسی کو کرایہ پر دیتے ہیں اور ایک گھنٹے کے اندر کیا کرتے ہیں، ایک گھنٹے کا مثلا 500 روپیہ اس سے لیتے ہیں بھائی، تو یہ تو کیا ہوئے، کس کے پیسے وصول کیے؟ منافع کے پیسے وصول کر رہے ہیں، منافع کے پیسے بھائی. اور ابھی آپ کہہ رہے تھے منافع کی کوئی قیمت نہیں، اب یہاں پر آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ منافع کی قیمت ہے. وجہ یہ مولانا کہ یہاں پر منافع کی اجازت دی گئی نفس کی وجہ سے. کس کی وجہ سے؟ نفس. حدیث میں آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مزدور کو اس کی مزدوری اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے ادا کر دو. سمجھ میں آیا؟ معلوم ہوا اجارہ کے عقد کا جب عقد کر لیا جائے تو پھر اس کے بعد منافع کی قیمت آ جاتی ہے، بغیر عقد کے نہیں. تو وہ جو منافع کی قیمت آئی وہ بھی عقد کی وجہ سے آئی، دونوں آپس میں کیا تھے، باہمی رضامندی تھی ان کے درمیان، اس لیے منافع کی قیمت. تو یہ اس جگہ پر ہوگا جہاں عقد پایا جائے، جہاں دونوں کی رضامندی پائی جائے، اور جہاں عقد نہیں، غصب کے اندر کوئی عقد ہوا نہیں، تو جہاں عقد نہیں وہ اپنی اصل پر باقی رہے گا. اور اصل تو کیا ہے؟ منافع کے اندر بقا نہیں، اس کے اندر احراز ممکن نہیں، جب احراز ممکن نہیں تو اس کی کوئی قیمت بھی نہیں، جب اس کی کوئی قیمت نہیں، مثل کوئی اس کی چیز ہی نہیں ہے تو زمان بھی نہیں آئے گا. ہاں وہاں پر کس وجہ سے آیا، اس نے وہاں کیوں قیمت ان کی آئی، عقد کی وجہ سے، کیونکہ دونوں باہمی طور، جو جہاں عقد ہو اس کی بات الگ ہوگی مولانا، اور جہاں عقد نہیں ہے وہ اپنی اصل پر رہے گا، اور اصل کے اعتبار سے منافع میں بقا ہی نہیں ہے تو قیمت کس بات کی مقرر کریں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ کہتے ہیں وہ صورت وہا، صورت اس کی یہ ہے کہ رجل غصب فرسا لأحد، کی ایک شخص جو ہے اس نے غصب کیا کسی کا کوئی گھوڑا، ورکبہ عدت مراحل، اور اس پر وہ سوار ہوا کئی منزلیں. کئی منزلیں، مراحل جمع ہے مرحلہ کی بھائی، سفر کی دو منزلوں کے درمیان کی مسافت کو کیا کہتے ہیں،
ایک منزل سے دوسری منزل تک جو سفر ہو اسے کہتے ہیں مرحلہ بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ ایک منزل سے دوسری، تو اس پر سوار ہوا کئی منزلوں تک، او حبسہ فی بیتہ ولم یرکب ولم یرسل، اچھا اس پر سوار ہوا کئی مرحلوں تک بھائی، کئی منزلوں تک، یہ کون سی صورت ہے؟ اہلاق، استہلاق والی بھائی، کون سی؟ اس نے ہلاک کیا، او حبسہ فی بیتہ، یا اس جانور کو بند کیا اپنے گھر میں، ولم یرکب اور اس پر سوار بھی نہیں ہوا، ولم یرسل اور اسے چھوڑا بھی نہیں، یہ کون سی صورت ہے؟ ہلاک والی. فقال علماؤنا جميعا، تو کہا ہے ہمارے تمام علماء نے، یعنی ہمارے ائمہ ثلاثہ نے، کہ انہ لا تضمن هذه المنافع بشيء، کہ ضمان نہیں دیا جائے گا ان منافع کا کسی بھی چیز کے ساتھ، اما بالمنافع فظاہر، جو منافع جو ہیں اس کے ساتھ تو ظاہر ہے، یعنی منافع کے ساتھ اس کا ضمان نہ دینا تو ظاہر ہے، لِأَنَّهُ لَوْ ضُمِنَ بِالْمَنَافِعِ، اس لیے کہ اگر وہ مضمون ہو بھئی، کہ وہ مذکور جو منافع جو مذکور ہوئے وہ کیا ہو؟ مضمون ہو کس کے ساتھ؟ منافع کے ساتھ، یعنی ان کے بدلے میں کیا چیز دینی پڑے؟ منافع، تو لکانا، تو اس صورت میں ہوگا، بِأَنْ يَرْكَبَ الْمَالِكُ دَابَّةَ الْغَاسِبِ، کہ سوار ہوگا مالک اس غاصب کے جانور پر، قدر ما رکب الغاصب، اسی کے در جس قدر کون سوار ہوا تھا؟ غاصب، او یحبسہ قدر ما حبسہ الغاصب، یا اسے بند کرے گا اتنی ہی مقدار جتنا غاصب نے بند کیا تھا، یہی صورت بنے گی نا اگر منافع کو منافع کا زمان بنائے، وذالک باطل، اور کہتے ہیں یہ دونوں باطل ہیں، لتفاوت بین راکب و راکب و بین سیر و سیر و حبس و حبس، بوجہ فرق ہونے کے ایک سوار اور دوسرے سوار کا، اور بین سیرین و سیرین، ایک سیر اور دوسری سیر کے، وحبسن وحبسن، اور ایک حبس اور دوسرے حبس، ان سب میں فرق ہونے کی وجہ سے یہ تو باطل ہے، یہ نہیں بن سکتا اس کا مثل بھائی. وَأَمَّا بِالْأَعْيَانِ وَالْمَالِ، اور باقی ان کا منافع کا زمان مال اور اعیان، عین یعنی کوئی ذات ہو بھائی جو محسوس چیز، والمال اور مال کے ساتھ، کوئی محسوس چیز اور مال وغیرہ اس کے ساتھ بھی اس کا زمان منافع کا نہیں آئے گا بھائی، منافع کا زمان منافع کے ساتھ بھی نہیں، کیونکہ ایک سیر دوسری سیر سے مختلف ہے، ایک راکب دوسرے راکب سے مختلف، اور ان منافع کا زمان کس کے ساتھ؟ اعیان اور مال کے ساتھ، یہ بھی نہیں ہوگا، کیوں؟ فَلِأَنَّ الْمَنَافِعَ عَرْضٌ لَا يَبْقَى زَمَانَيْنِ، اس لیے کہ منافع وہ تو عرض ہیں، وصف ہیں، صفت ہیں، ان کا اپنا کوئی وجود ہی نہیں ہے، یہ تو صرف صفت ہوتی ہیں، لَا يَبْقَى زَمَانَيْنِ، یہ دو زمانوں تک باقی نہیں رہتی، وَغَيْرُ مُتَقَوِّمٍ، اور یہ غیر متقوم ہیں، ان کی کوئی قیمت بھی نہیں ہوتی، کیونکہ ان میں احراز نہیں ہے، قیمت تو اس چیز کی ہوا کرتی ہے جس میں احراز ہو، یعنی انسان سے محفوظ رکھ سکے، جمع کر کے محفوظ کر سکے. تو منافع جو ہیں وہ عرض ہیں، وہ دو زمانوں تک باقی نہیں رہتے، اور وہ قیمت والے بھی نہیں ہیں، بخلاف المال، بخلاف مال کے، کہ وہ دو زمانوں تک بھی وہ تو باقی بھی رہتا ہے اور اس میں احراز بھی ہوتا ہے، وہ تو قیمت والا ہے، تو یہ بھی نہیں بن سکتا. فلا تماثل بینہما، تو ان دونوں میں بھی کوئی مماثلت نہیں. وَإِنَّمَا ضَمَّنَّاهَا بِالْمَالِ فِي الْإِجَارَةِ، اور ہم نے ان منافع کو مضمون بالمال قرار دیا ہے. کیا قرار دیا ہے؟ وَإِنَّمَا ضَمَّنَّاهَا بِالْمَالِ، اور ان کو ہم نے کیا قرار دیا ہے؟ مضمون بالمال قرار دیا ہے. فِي الْإِجَارَةِ، کس کے اندر؟ اجارہ کے اندر. کہتے ہیں لِأَنَّ لِلْرِضَا تَاثِيرًا فِي اِجَابِ الْأُصُولِ وَالْفُزُولِ جَمِعًا، اس لیے کہ رضامندی کی تاثیر ہوتی ہے اس اصل اور زائد دونوں کو کے واجب کرنے میں، اصل اور زائد دونوں کے واجب کرنے میں رضامندی کی تاثیر ہوتی ہے. وَلَا تَاثِيرَ لِلْعُدْوَانِ فِيهِ، اور زیادتی اور ظلم کی اس میں کوئی تاثیر نہیں ہوتی بھئی. ایجاب اصول و فضول میں ظلم کی کوئی تاثیر نہیں بھئی. دیکھئے بات وہی بیان کر رہے ہیں بھئی، وہی میں نے کیا جواب ذکر کیا تھا، اجارہ کی اجازت کیوں دی گئی؟ کیونکہ وہاں دونوں کا کیا ہوا ہے؟
عقد ہوا ہے، عقد کی وجہ سے لہذا اجازت ہو گئی اس کی بھائی، اور عقد ہے تو باہمی رضامندی موجود ہے۔ وہی ذکر کر رہے ہیں کہ باہمی رضامندی کی وجہ سے اصل چیز پر دوسرے، اصل چیز بھی دوسرے پر واجب ہو جاتی ہے اور زائد چیز بھی، جبکہ زیادتی کی صورت میں اصل تو واجب ہو سکتی ہے، زائد چیز واجب۔ دیکھو مثلا میرے پاس ایک چیز ہے، وہ میں نے ایک مثلا 10,000 کی خریدی بھائی، میں آپ کو 20,000 میں فروخت کر دیتا ہوں، تو اصل قیمت تو کتنی ہے اس چیز کی؟ 10,000، لیکن میں نے آپ کو کتنے میں بیچ دی؟ 20,000۔ اور تو اب آپ بتائیے اس کی اصل قیمت کیا ہوئی؟ 10,000، اور زائد جو 10,000 وہ تو نفع ہے، وہ زائد چیز ہے، لیکن عقد کی وجہ سے آپ پر اصل بھی واجب ہوا اور زائد بھی واجب ہو گیا۔ کیا ہوا؟ اصل بھی آپ پر واجب ہوا اور اب آپ کو کتنے پیسے دینے پڑیں گے؟ 20,000۔ حالانکہ 10,000 تو ہے اصل، اس چیز کی قیمت ہے، اور باقی 10,000 کیا ہیں؟ تو آپس کی رضامندی کی وجہ سے تو اصل چیز بھی واجب ہوتی ہے اور اس جو زائد ہوتی ہے وہ بھی کیا ہو جاتی ہے؟ دوسرے پر واجب ہو جاتی ہے، جبکہ زیادتی کی صورت میں ایسا نہیں ہوتا۔ اگر کوئی شخص میری یہی چیز لے غصب کر لیتا اور اس کے پاس وہ یہ چیز ہلاک ہو جاتی تو اسے کتنے پیسے دینا پڑتے؟ یہ چیز کتنے کی ہے؟ 10,000 کی، تو دینا بھی کتنے پڑتے؟ 10,000۔ بھائی وہ زائد میں کہوں گا، بھائی یہ چیز تو میں 20,000 میں بیچنے والا تھا، مجھے 20,000 تم دو۔ نہیں بھائی نہیں، زیادتی کی صورت میں صرف اصل کا تو زمان آتا ہے، زائد کا زمان نہیں آیا کرتا، نفع کا زمان نہیں آتا۔ ہاں باہمی رضامندی کی صورت میں دوسرے پر اصل کے ساتھ ساتھ جو زائد ہوتے ہیں وہ بھی کیا ہو جاتے ہیں؟ واجب، لیکن زیادتی کی صورت میں وہ زائد واجب، بلکہ آپس کی رضامندی کی وجہ سے کبھی تو غیر مال بھی مال بن جایا کرتا ہے۔ جیسے ایک شخص ہے، اس نے کسی کو قتل کیا ہے، اب جان بوجھ کر قتل کیا ہے، تو اب اس کو بھی قصاص میں قتل کیا جائے گا۔ اس نے مقتول کے اولیاء سے صلح کر لی کہ بھائی مجھ سے 10,00,000 روپے لے لو اور مجھے قتل نہ کرو، چھوڑ دو۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، جاؤ بھائی 10,00,000 دے دو۔ چنانچہ صلح کے طور پر اسے 10,00,000 لیے اور اسے چھوڑ دیا، قتل نہیں کیا۔ تو یہ جو صلح کے طور پر قتل عمد کے بدلے کیا لے لیا اس سے؟ قصاص کے طور سے بدلے کیا لے لیا اس سے؟ مال لے لیا۔ تو یہاں دیکھو باہمی رضامندی کے ذریعے غیر مال کے بدلے کیا لے رہے ہیں؟ مال واجب کر رہے ہیں اس پر۔ قصاص کوئی مال ہے، اس کے بدلے کیا واجب کر رہے ہیں اس پر؟ مال۔ تو باہمی رضامندی سے تو ایک چیز جو سرے سے مال ہی نہیں ہے اس میں بھی کیا واجب کیا کر لیا جاتا ہے کبھی کبھار؟ مال۔ بلکہ باہمی رضامندی کی وجہ سے تو اصل جو چیز ہوتی ہے اس کے بھی پیسے آتے ہیں، اور جو زائد نفع وغیرہ ہوتا ہے وہ بھی دوسرے پر کیا ہو جاتے ہیں؟ واجب۔ لیکن زیادتی کی صورتوں میں ایسا نہیں ہوتا۔ اور یہ کون سی صورت ہم پڑھ رہے ہیں؟ غصب کیا ہے، زیادتی کیا، ظلم کیا ہے، لہذا اس صورت میں صرف اصل تو واجب ہو سکتا ہے، زائد واجب، اور اصل کا تو مثل ہی نہیں ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کہتے ہیں اسی لیے چنانچہ سارے فرماتے ہیں لِأَنَّ لِلرِّضَا تَأْثِيرًا فِي إِيجَابِ الْأُصُولِ وَالْفُضُولِ جَمِيعًا، اس لیے کہ رضامندی جو ہے، باہمی رضامندی مراد، وہ رضامندی جو ہے اس کی تاثیر ہو، وہ مؤثر ہوتی ہے، تاثیر ہے اس کی فی ایجاب الاصول والفضول جمیعا، اس اصل اور زائد دونوں کے واجب کرنے میں اس کی تاثیر ہے۔ اصل بھی واجب ہو جاتا ہے رضامندی میں، اور زائد بھی کیا ہو جاتا ہے؟ واجب ہو جاتا ہے۔ ولا تاثیر للعدوان فیہ، حالانکہ اصل اور زائد دونوں کے واجب کرنے میں ظلم کا کوئی اثر نہیں ہے۔ تو یہاں ظلم والی صورت ہے بھائی۔ اچھا، تو اجارہ کے اندر اس وجہ سے بھائی کہ وہاں باہمی رضامندی، عقد کیا ہے، اس لیے منافع وہ مال تو نہیں ہے، لیکن ان کے اوپر کیا کر لیا؟ آپس میں عقد کر لیا، قیمت مقرر کر لی۔ تو قیمت والے ہیں تو نہیں، لیکن باہمی رضامندی کے ذریعے کیا مقرر کر لیا آپس میں؟ ان کی قیمت۔ تو یہ کس وجہ سے؟ باہمی رضامندی، عقد کی وجہ سے، ورنہ تو ان منافع کی کوئی قیمت، منافق کی کوئی قیمت نہیں ہے، لیکن باہمی رضامندی سے کیا مقرر کر لی؟
قیمت، جیسے قصاص کوئی قیمت نہیں ہے لیکن باہمی رضامندی سے کیا مقرر کر لی، قیمت مقرر کر لی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، بدل یعنی اس کا بدل مقرر کر لیا. اچھا جی، وشافی رحم اللہ یقول بزمانہا بالمال بقدر العرف، اور امام شافی رحم اللہ وہ قائل ہیں ان منافع کے زمان کے مال کے ساتھ، ان منافع کے زمان بالمال کے وہ قائل ہیں، بقدر العرف، عرف کے بقدر بھائی جتنا عرف عام لوگوں میں رائج ہے، فی کرائیہا اس جانور کے کرایہ پر دینے میں، الى ذالک المنزل اس منزل تک، قیاسن علی الاجارتی قیاس کرتے ہوئے کس پر، اجارہ پر. یعنی امام شافعی رحمہ اللہ ان منافع کے زمان بالمال کے قائل ہیں، عرف کے بقدر اس جانور کو کرایہ پر دینے میں اس منزل تک قیاس کرتے ہوئے اجارہ پر، یعنی اجارہ پر قیاس کرتے ہوئے امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس ان منافع کا زمان دیا جائے گا جتنا کہ عرف میں رائج ہے اس منزل تک جانور کو کرایہ پر دینے میں، جتنا جو عرف میں رائج ہے جتنا کرایہ بنتا ہے. والوجہ ما قلنا، اور ہم نے وہ فرق کی وجہ بیان، وہ جو ہم نے کہہ دی بھائی، ذکر کر دی بھائی، یعنی کہ غصب اور اجارہ میں کیا ہے فرق ہے، اجارہ میں باہمی رضامندی ہے اور غصب میں باہمی رضامندی نہیں ہے. والوجہ ما قلنا، اور وجہ وہ ہے جو ہم نے ذکر کی، وجہ الفرق ما قلنا، فرق کی وجہ وہ ہے جو ہم نے کہی، ہم نے جو بیان کی. ولا بد لك حين اذ من الفرق بين المنافع والزوائد، یہاں سے یاد رکھیے فرق ذکر کر رہے ہیں بھائی، فائدہ بتلا رہے ہیں کہ ایک ہے منافع اور ایک ہے زوائد، منافع اور زوائد میں فرق کا کہتے ہیں آپ کو علم ہونا چاہیے بھائی، منافع اور زوائد میں کیا ہونا چاہیے، کہتے ہیں ولا بد لك حين اذ من الفرق بين المنافع والزوائد، اور ضروری ہے آپ کے لیے اس وقت فرق کرنا منافع اور زوائد کے درمیان. فالمنافع كركوب الدابة والحمل عليها، منافع جیسے کہ جانور پر سواری کرنا، والحمل علیہا اور اس پر بوجھ لادنا، جی والحمل علیہا اس پر بار برداری کرنا، والزوائد اور زوائد جو ہیں، کالنسل للدابتی واللبن لہا والثمرتی للشجرتی، جیسے کہ نسل ہے جانور کی یعنی اس کے بچے وغیرہ یہ زوائد ہیں، واللبن لہا اور اس کا دودھ جو ہے، والثمرتی للشجرتی اور جیسے درخت کا پھل بھائی، یہ کیا ہیں، یہ زوائد ہیں، یہ منافع نہیں ان کو کہا جاتا بھائی، سمجھ میں آیا. جانور کا غصب کیا، اس وہاں اس نے بچے کو جنم دیا تو یہ زوائد ہیں منافع نہیں. گائے وغیرہ غصب کر لی وہاں اس سے دودھ حاصل کرتا ہے، یہ زوائد ہیں مولانا، یہ منافع نہیں ہے بھائی. تو یہاں زوائد اور منافع کا فرق بیان کر رہے ہیں. اچھا تو وَالثَّمَرَةِ لِلشَّجَرَةِ وَنَحْوُهَا، درخت کا پھل اور اس جیسی چیزیں. فَالْمَغْصُوبُ بِنَفْسِهِ يَضْمَنُ بِالْحَلَاكِ، يُضْمَنُ بھائی، فَالْمَغْصُوبُ بِنَفْسِهِ يُضْمَنُ بِالْحَلَاكِ وَالِاسْتِهْلَاكِ جَمِيعًا، تو مغصوب خود جو ہے وہ عینش ہے جو ہے وہ مضمون ہوگی ہلاک کی وجہ سے بھی اور استہلاک، ہلاک اور استہلاک دونوں کی وجہ سے. تو بھئی تین چیزیں یہاں آپ کو پتہ لگ گئیں، ایک وہ اصل شے ہے جس کو غصب کیا، ایک اس کے زوائد ہیں، ایک اس کے منافع ہیں. یاد رکھیے اصل شے جو ہے وہ مضمون ہوگی، اس کا زمان آئے گا ہلاک کی صورت میں بھی اور استہلاک کی صورت میں بھی. جانور غصب کیا تھا اس کے پاس، چاہے وہ خود ہلاک کرے یا ہلاک ہو جائے، اسے کیا دینا پڑے گا، زمان دینا پڑے گا. زوائد اگر اس کے پاس بھائی جانور نے بچے کو جنم دیا، یہ زوائد میں سے ہے، تو اس کے اندر یاد رکھیے استہلاک کی صورت میں تو زمان آتا ہے، ہلاک کی صورت میں زمان نہیں آئے گا، جبکہ منافع کے اندر نہ استہلاک کی صورت میں زمان آئے گا اور نہ ہلاک. فرق سمجھ میں آیا تینوں میں بھائی؟
تو کہتے ہیں فالمغصوب بنفسہ یضمن بالہلاک والاستہلاک جمیعا، مغصوب خود جو ہے وہ مضمون ہوگا ہلاک کی وجہ سے بھی اور ہلاک اور استہلاک دونوں کی وجہ سے، والزوائد تضمن بالاستہلاک دون الہلاک، اور زوائد وہ مضمون ہوں گے استہلاک کی وجہ سے نہ کہ ہلاک کی وجہ سے، والمنافع لا تضمن بالاستہلاک والہلاک، اور منافع مضمون نہیں ہوں گے استہلاک اور ہلاک دونوں کی سے بھائی، نہ ہلاک کی وجہ سے مضمون ہوں گے نہ استہلاک کی. فعبر المصنف عن الاستہلاک بالاطلاق، تو مصنف نے تعبیر کیا استہلاک کو اطلاق کے ساتھ، متن میں کیا آیا تھا لا تضمن بالاطلاق، تو اطلاق کے ساتھ کس کو تعبیر کیا مصنف نے، استہلاک کو تعبیر کیا. ولم یذکر الہلاک، اور ہلاک کو ذکر ہی نہیں کیا، اور وہ کون سی صورت تھی ہلاک کی، کہتے ہیں وہو الحبس، اور وہ حبس اس کو بند کر لینا ہے روک لینا ہے قید کر لینا ہے. وہو غیر مضمون قیاسا علی الزوائد، اور یہ بھی غیر مضمون ہے اس میں زمان نہیں آئے گا، قیاسا علی الزوائد، کس پر قیاس کرتے ہوئے زوائد پر، زوائد کے اندر جب زوائد حالانکہ ذات کا نام ہے ان میں جب ہلاک کے صورت کے اندر زمان نہیں آتا تو منافع کے اندر بطریق اولا کیا ہے ہلاک کی صورت میں زمان نہیں آئے گا. فَإِنَّ الزَّوَائِدَ لَمَّا لَمْ تُزْمَنْ بِالْحَلَاكِ فَالْمَنَافِعُ اَوْلَا أَنْ لَا تُزْمَنَ بِهِ، اس لیے کہ زوائد جب وہ مضمون نہیں ہوتے ہلاک کی وجہ سے تو منافع زیادہ لائق ہیں کہ وہ مضمون نہ ہوں ہلاک کی وجہ سے. وَهَذَا الْفَرْقُ مِمَّا يَتَخَبَّتُ فِيهِ كَثِيرٌ مِّنَ النَّاسِ، اور یہ فرق ان چیزوں میں سے ہے کہ اس میں خبط میں مبتلا ہو جاتے ہیں اس کے اندر بہت سے لوگ. یہ فرق ان چیزوں میں سے ہے بھائی، یہ زوائد اور منافع کے درمیان فرق ان چیزوں میں سے ہے جس کی وجہ سے بہت سے لوگ کس میں مبتلا ہو جاتے ہیں، خبط میں مبتلا ہو جاتے ہیں. خبط کہتے ہیں دیوانگی کو، بغیر سوچے سمجھے کوئی کام کرنا بھائی، مراد ہے غلطی مراد ہے، سمجھ میں آیا کیا مراد ہے یہاں. یہ زوائد اور منافع کے درمیان فرق آپ یاد رکھنا، ہم نے آپ کو بتلا دیا یہ وہ چیز ہے جس کی وجہ سے بہت سے لوگ اس میں مبتلا ہو جاتے ہیں غلطی میں بھائی، فرق نہیں پتہ لگتا انہیں زوائد اور منافع کا بھائی. والقصاص لا یضمن بقتل القاتل، اور قصاص جو ہے وہ مضمون نہیں ہوگا، اس کا زمان نہیں دیا جائے گا بقتل القاتل، قاتل کے قتل کی وجہ سے. تفریع انسان لنا علی ان اما لا مثل له لا یضمن اصلا، یہ دوسری تفریع ہے ہماری اس بات پر اس قانون پر کہ جس کا کوئی مثل نہیں ہوتا لا یضمن اصلا، وہ اس کا زمان بھی نہیں دیا جاتا بھائی، وہ مضمون بھی نہیں ہوتی. صورت یہ بھائی، صورت مسئلہ یہ کہ ایک شخص نے کسی کو قتل کر دیا، کیا کر دیا جان بوجھ کر قتل کر دیا. آپ یہ قاتل جو ہے اس سے قصاص لیں گے مقتول کے اولیاء، مقتول کے ورثہ اس سے کیا لیں گے قصاص لیں گے. اچھا اس سے قصاص لینا ان کا حق بن چکا ہے، لیکن پھر ایک اجنبی شخص نے اس نے اس قاتل کو قتل کر دیا، کیا کر دیا اس قاتل کو قتل کر دیا. تو دیکھیے اب اس اجنبی نے اس مقتول کے وارثوں کے قصاص کو ضائع کر دیا، انہوں نے کیا لینا تھا اس قاتل سے، لیکن ابھی قصاص لیا نہیں، کسی کے اجنبی شخص نے اس قاتل کو کیا کر دیا قتل کر دیا، تو اس اجنبی نے کیا کیا مقتول کے وارثوں کے قصاص کو ضائع کر دیا. تو کہتے ہیں یاد رکھیے قصاص ایسی چیز ہے جس کا کوئی مثل نہیں ہے، اور جب اس کا کوئی مثل نہیں تو یہاں پر زمان بھی نہیں آئے گا، اس اجنبی پر اس مقتول کے وارثوں کے لیے کوئی زمان نہیں آئے گا کہ، سمجھ میں آیا بھائی. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ قصاص جو ہے وہ متقوم ہے، قیمت والی چیز ہے، جیسے قتل خطا کے اندر قصاص کے بدلے کیا لیا جاتا ہے دیت لی جاتی ہے، معلوم ہوا قصاص کیا ہے متقوم ہے قیمت والی چیز ہے. تو یہاں بھی انہوں نے اس کے مل قصاص کو کیا کر دیا ضائع کر دیا ہے، لہذا اب اس اجنبی پر دیت آئے گی، اس کو کیا دینا پڑے گی
دیت دینا پڑے گی انہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وہ پہلے مقتول جو تھا اس کے وارثوں کو تو دیت دے گا، اور اس مقتول کو اس نے مثلا جان بوجھ کر قتل کیا ہے یا غلطی سے کیا ہے تو اس کے مطابق بھی حکم آئے گا. بھائی جان کر قتل کیا تو پھر اسے قتل بھی کیا جائے گا قصاصاً، اور اگر غلطی سے کیا ہے تو دیت. تو ایک دیت اگر غلطی سے کیا ہے تو ایک اس قاتل کے وارثوں کو دیت دینا پڑے گی، اور ایک وہ جو پہلا مقتول تھا اس کے وارثوں کو بھی دیت دینا پڑے گی، کیونکہ اس نے کیا کیا ان کے قصاص کو ضائع کر دیا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جبکہ ہمارے نزدیک نہیں بھائی، قصاص غیر متقوم ہے، اس کی کوئی قیمت نہیں ہے بھائی، اور اس کا کوئی مثل بھی نہیں ہے، لہذا قصاص ضائع کیا ہے تو اب اس پر کوئی ضمان وغیرہ نہیں آئے گا، بلکہ ہم کہتے ہیں یہ تو اس نے ان کی مدد کر دی. وہ بھی کیا کرنا چاہتے تھے؟ اس کو قصاص لے کر اسے قتل کرنا چاہتے تھے، تو اس نے ان کی مدد کی اور اس نے کیا کر دیا، ان کے لیے اسے قتل کر دیا، لہذا اس صورت میں اس نے اس پر ضمان نہیں آئے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں یہ ہماری دوسری تفریح ہے اس قانون پر کہ جو چیز جو ہے اس کا مثل نہیں ہوتا، لا یثمن اصلا، وہ مضمون بھی نہیں ہوتی، یعنی ان من وجب علیہ قصاص لغیرہ، یعنی وہ شخص جس پر قصاص واجب ہوا تھا کسی دوسرے کے لیے، فقتل القاتل اجنبی، پس قتل کر دیا اس قاتل کو ایسے اجنبی نے، غیر ورثۃ المقتول، جو مقتول کے وارثوں کے علاوہ ہے، فلا یضمن ھذا الاجنبی لاجل ورثۃ المقتول شیئا من الدیت والقصاص عندنا، تو ضامن نہیں ہوگا، فلا یضمن ھذا الاجنبی، تو ضامن نہیں ہوگا یہ اجنبی اس مقتول کے وارثوں کے لیے کسی بھی چیز کا، من الدیت والقصاص، یعنی کہ دیت اور قصاص ان میں سے کسی چیز کا یہ ضامن نہیں ہوگا، عندنا ہمارے نزدیک. وَإِن كَانَ يَضْمَنُ لِأَجْلِ وَرَثَةِ هَذَا الْقَاتِلِ الْبَتَّةَ، اگرچہ یہ اجنبی ضامن ہوگا اس قاتل کے وارثوں کے لیے قطعی طور پر، ان کے لیے تو یقیناً کیا ہوگا، اس اجنبی نے قاتل کو قتل کیا ہے، تو اس قاتل جو تھا اس کے جو ورثہ ہیں اس کے لیے کیا ہوگا، یہ ضامن، جان بوجھ کر قتل کیا ہے تو قصاص، اور اگر غلطی سے کیا ہے تو دیت. وَذَلِكَ لِأَنَّ الْقِصَاصَ مَعْنًا غَيْرُ مُتَقَوِّمٍ فِي نَفْسِهِ، اس لیے کہ قصاص جو ہے ایسا معنی ہے جو غیر متقوم ہے اپنی ذات کے اعتبار سے، یعنی اس کی کوئی قیمت نہیں ہے، لا يُعْقَلُ لَهُ مِثْلٌ، اس کا کوئی مثل معقول بھی نہیں ہے، اس کا کوئی لا يُعْقَلُ لَهُ مِثْلٌ، اس کا کوئی مثل معقول بھی نہیں ہے، حَتَّى تَقُولَ، یہاں تک کہ آپ یہ کہیں کہ ان الاجنبی ضیع قصاصہ، کہ اس اجنبی نے اس مقتول کے قصاص کو کیا کر دیا، ضائع کر دیا، فتجب علیہ الدیت، تو اس پر کیا واجب ہوگی، ہاں تو یہ آپ نہیں کہہ سکتے، کما قال الشافعی رحمہ اللہ، جیسا کہ کس نے فرمایا ہے، امام شافعی رحمہ اللہ نے فرمایا ہے، وانما يتقوم في حق دیتی، اور یہ تو جی یہ اعتراض کا جواب ہے، اعتراض یہ کہ آپ نے کیا کہا کہ قصاص کیا ہے، غیر متقوم ہے، کہتے ہیں بھائی قتل خطا کر لے تو وہاں بھی کیا آنا چاہیے، قصاص، جان کے بدلے کیا ہونی چاہیے، جان ہونی چاہیے، لیکن وہاں قصاص کے بدلے کیا آ جاتی ہے، دیت، معلوم ہوا قصاص متقوم ہے، اس کی قیمت ہے، قصاص کے بدلے کیا آیا، دیت آ گئی، 100 اونٹ آ گئے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو جواب دے رہے ہیں کہ بھائی وہ قصاص دیت کے حق میں متقوم ہو جاتا ہے، دیت کے حق میں اس قتل کی صورت میں جس میں مماثلت ممکن نہیں ہوتی، جس میں مماثلت ممکن نہیں ہوتی. بھائی دیکھیے نا، میں نے بتایا تھا قصاص کے اندر ایک شخص، قصاص کب آتا ہے، جب جان بوجھ کر کسی نے دوسرے کو اعلی قتل سے قتل کیا ہو، تو اب قصاص آئے گا، کیونکہ اس نے جان بوجھ کر قتل کیا ہے، تو اس مقتول کے اولیاء بھی اس کو کیا کریں گے، جان بوجھ کر قصاص میں جب قتل کریں گے، تو یہ قتل بھی جان بوجھ کر ہوا، وہ قتل بھی جان بوجھ کر، مساوات آ گئی. لیکن اگر اس سے غلطی سے قتل کیا تھا اس نے، تو اب قصاص نہیں آئے گا. کیوں نہیں آئے گا؟ اس سے کیا مماثلت نہیں ہو سکتی؟ کیوں نہیں ہو سکتی مماثلت؟ کیونکہ مقتول کے ورثہ اگر ہم قصاص کا حکم لگا دیں، تو مقتول کے ورثہ تو اس کو قتل کریں گے جان بوجھ کر، اور اس نے جو قتل کیا تھا وہ کس طرح تھا،
غلطی سے، تو یہ قتل جان بوجھ کر ہو جائے گا، وہ قتل غلطی سے، تو دونوں میں مماثلت نہیں. اس لیے جب جان بوجھ جب غلطی سے قتل کیا تو آپ وہاں پر مماثلت ممکن نہیں ہے. کہ مقتول کے اولیاء بھی اس کو غلطی سے قتل کر دیں، کوئی صورت بن سکتی ہے؟ نہیں. تو لہذا یہاں تو جب بھی قتل کریں گے وہ جان بوجھ کر ہی قتل کرنا ہوگا، تو لہذا مماثلت ممکن ہی نہیں ہے. جب مماثلت ممکن نہیں ہے تو شریعت نے کہا بھئی ایک جان گئی ہے، جان اور قیمتی جان گئی ہے، تو انسانی خون اس کو رائیگاں نہیں جانا چاہیے، ضائع نہیں. پھر جب مماثلت ممکن نہیں تو شریعت نے حکم لگا دیا کہ مال دے دو تاکہ انسانی خون مفت میں ضائع نہ چلا جائے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں انما یتقوم فی حق دیتی، یہ قصاص قیمت والا ہو جاتا ہے دیت کے حق میں، فی ما لا یمکن المماثلۃ فیہ، اس قتل کے اندر. ما سے کیا مراد ہے؟ اس قتل کے اندر کہ ممکن نہیں ہوتی اس کے اندر مماثلت، جس کے اندر مماثلت. کون سے قتل میں مماثلت ممکن نہیں ہے؟ قتل خطا میں. تو اس صورت میں یہ قصاص متقوم بن جاتا ہے. کیوں؟ لِأَلَّا يَلْزَمَ اِحْدَارُ الدَّمِ بِالْكُلِّيَتِ، تاکہ کہیں لازم نہ آئے خون کا ضائع جانا پورے طور پر، تاکہ بالکلیہ پورے طور پر خون کا ضائع جانا لازم نہ آئے، ضرورتاً بنا بر ضرورت کے. اس کا تعلق وہ انما یتقوم سے ہے کہ وہ قصاص قیمت والا بن جائے گا کس کے حق میں؟ دیت کے حق میں. ضرورتاً کس بنیاد پر؟ ضرورت کی بنیاد پر، اس لیے کہ وہاں اس کو کوئی مثل ممکن نہیں ہے، اور اگر دیت کا حکم بھی نہ لگائے شریعت تو انسانی خون کیا ہوگا؟ ضائع چلا جائے گا. تو لہذا وہاں قصاص قیمت والا بن گیا دیت کے حق میں بنا بر ضرورت کے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وہاں ہن الاجنبی ما ضیع علی اولیاء المقتول شیئا، اور یہاں پر اس اجنبی نے مقتول کے اولیاء کی کوئی چیز ضائع نہیں کی، بل قاتل عدوہم فکأنہ اعانہم، بلکہ اس نے ان کے دشمن کو قتل کیا ہے گویا کہ اس نے ان کی مدد کی ہے. نعم، ہاں، یضمن ذالک، اجنبی ضامن ہوگا وہ، لاجل اولیاء ہذا القاتل، اس قاتل کے اولیاء کے لیے، اما قصاصا و اما دیتا، یا تو قصاص کے طور پر یا دیت کے طور پر وہ ضامن ہوگا، علی حسب ما تحقق، اسی کے بقدر جو ثابت ہوا ہو. یعنی اگر قتل عمد اس سے ثابت ہوا ہے تو پھر کیا آئے گا؟ قصاص کا زمان آئے گا، اور اگر قتل خطا کا تحقق ہوا ہے وہ پایا گیا ہے تو پھر دیت آئے گی. بھائی وملک النکاح لا یضمن بالشہادت بالطلاق بعد الدخول، اور ملک نکاح جو ہے وہ مضمون نہیں ہوگی بالشہادت بالطلاق بعد الدخول، دخول کے بعد طلاق کی گواہی دینے کی وجہ سے. دخول کے بعد یعنی صحبت کے بعد طلاق کی گواہی دینے کی وجہ سے ملک نکاح مضمون نہیں ہوگی، اس کا کوئی زمان نہیں آئے گا، زمان نہیں دیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھیے بھائی، صورت یہ کہ ایک شخص نے نکاح کیا ہے اور بیوی کے ساتھ صحبت کر چکا ہے کہ قاضی کے پاس دو آدمی آئے، اور یا اس عورت نے مقدمہ کر دیا بھائی کہ یہ خاوند مجھے طلاق دے چکا ہے. کیا کر چکا ہے؟ اس عورت نے مقدمہ کیا قاضی کے پاس، طلاق دے چکا ہے. تو یہ ہوئی مدعیہ، اور مدعی کے ذمہ کیا ہوتے ہیں؟ گواہ. اس نے دو گواہ پیش کر دیے، دو گواہوں نے آ کر گواہی دے دی کہ یہ شخص کیا کر چکا ہے، اپنی بیوی کو طلاق دے چکا ہے. چنانچہ قاضی نے ان کے درمیان جدائی کا فیصلہ کر دیا بھائی. کیا کر دیا؟ جدائی کا فیصلہ، کہ یہ عورت بس عدت پوری کرے، پھر جہاں مرضی چاہے نکاح کر دے. تو نکاح ختم ہوا. آپ دیکھیے بعد میں یہی گواہ قاضی کے پاس آتے ہیں، قاضی صاحب ہم سے غلطی ہو گئی، ہم نے غلط گواہی دے دی تھی، اس شخص نے تو اپنی بیوی کو طلاق نہیں دی، سمجھ میں، ہم نے جھوٹ بولا تھا وغیرہ. قاضی کے پاس آ کر رجوع کر لیتے ہیں اپنی گواہی سے، تو کیا آپ ان پر زمان آئے گا؟ ہم کہتے ہیں نہیں، ان پر زمان نہیں آئے گا بھائی. اس کی گواہی کی وجہ سے اب اس شخص کو مہر دینا پڑا بیوی کو، زمان تو مہر کا آنا چاہیے.
کہتے ہیں بھائی مہر تو پہلے صحبت کی وجہ سے کیا ہو چکا تھا، پکا ہو چکا تھا، پختہ ہو چکا تھا، لہذا اس ان گواہوں نے اس شخص سے کے کسی چیز کو ضائع نہیں کیا، ہاں صرف مل کے نکاح کو ضائع کیا ہے۔ اس شخص کے لیے حلال تھا خاوند کے لیے اپنی بیوی سے نفع اٹھانا، اب ان گواہوں کی گواہی کی وجہ سے کیا ہوا، یہ مل کے نکاح اس کے ہاتھ سے نکل گئے، اور مل کے نکاح کوئی متقون چیز نہیں ہے، لہذا اس میں کوئی زمان بھی نہیں ہے، اس کا کوئی مثل ہی نہیں ہے، جب مثل ہی نہیں ہے تو اس کا زمان بھی نہیں آئے۔ مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ دیکھیے باقی تفصیل خود بیان کریں گے۔ کہتے ہیں وہ ملک النکاح لا یضمن بالشہادت بالطلاق بعد الدخول، اور ملک نکاح وہ مضمون نہیں ہوگی صحبت کے بعد طلاق کی گواہی دینے کی وجہ سے۔ تفریع ثالث لنا، یہ ہماری تیسری تفریع ہے، علی اما لا مثل له لا یضمن، کہ وہ چیز جس کا مثل نہیں ہوتا وہ مضمون بھی نہیں ہوتی۔ یعنی اذا شہد الرجلان، جب گواہی دی دو آدمیوں نے، بانہ طلق امرأته بعد الدخول، یہ خامن جو ہے اس نے طلاق دے دی اپنی بیوی کو صحبت کے بعد، فحکم القاضی علیہ بأداء المہر والتفریق، بس قاضی نے فیصلہ کر دیا اس پر مہر کی ادائیگی کا اور جدائی کا، ان دونوں کے درمیان جدائی کا۔ ثم رجع الشاہدانی، تو پھر رجوع کر لیا ان دو گواہوں نے، فعندنا لا یضمنان للزوج شیئا، تو یہ دونوں ہمارے نزدیک ضامن نہیں ہوں گے خاوند کے لیے کسی بھی چیز کے، لئن المہر کان واجبا علیہ بسبب الدخول، اس لیے کہ مہر تو اس پر واجب ہو ہی چکا تھا صحبت کرنے کی وجہ سے، سواء کان طلقها او لا، برابر ہے کہ اسے طلاق دے یا طلاق نہ دے، طلاق دیتا یا نہ دیتا صحبت کی وجہ سے تو مہر پہلے کیا ہو چکا ہے، پکا ہو چکا ہے، واجب ہو چکا ہے۔ فما اتلفا علیہ شیئن، پس ان دونوں گواہوں نے اس پر کوئی چیز، اس کی کوئی چیز تلف نہیں کی، الا حل استمتاعہ بالمرأۃ، ہاں سوائے اس کے عورت سے نفع اٹھانے کے حلال ہونے کے، عورت سے استمتاع کی حلت کے علاوہ اور کسی چیز کو انہوں نے تلف نہیں کیا۔ وہ الذی یعبر عنہ بملک النکاح، اور یہ عورت سے نفع اٹھانے کا حلال ہونا اسی کو کس کے ذریعے تعبیر کیا جاتا ہے، ملک نکاح کے ذریعے۔ ولیس لہ مثل، یہ اور اس کا کوئی مثل نہیں ہے، لا مماثلۃ البزع ببزع آخر، نہ تو مماثلت ہے ایک بزع کی دوسرے کے ساتھ، کہ ایک کا زمان دوسرے کو بنایا جائے، ایک کو دوسرے کا بدل قرار دے دیا جائے۔ فإن ذلك في الشریعة حرام، اس لیے کہ یہ شریعت میں کیا ہے، حرام ہے۔ ولا مماثلۃ بالمال، اور اس ملک نکاح کی مماثلت مال کے ساتھ بھی نہیں ہے، لأن تقوى، سمجھ رہے یہ یوں کہیں، یہ کس کی مماثلت، بزا کی، ایک تو بزا کی مماثلت دوسرے بزا کے ساتھ ہی ہے کہ اس کو اس کا زمان قرار دیا جائے یا بدل قرار دیا جائے۔ ولا مماثلت بالمال، اور اسی مال کے ساتھ بھی مماثلت نہیں، لأن تقومه بالمال لا يظهر الا عند النكاح ضرورة لشرفه، اس لیے کہ اس کا قیمت والا ہونا، مال کے ساتھ اس کا قیمت والا ہونا ظاہر نہیں ہوتا، الا عند النكاح، مگر کس وقت، صرف نکاح کے وقت اس کا قیمت والا ہونا ظاہر ہوتا ہے، اس کے علاوہ نہیں ہوتا۔ اور نکاح کے وقت بھی کیوں ظاہر ہوتا ہے کہ یہ مال والی قیمت والی چیز ہے، کہتے ہیں ضرورتاً لشرف، ضرورتاً ضرورت کی بنا پر، لشرف ہی اس کے شرف کی وجہ سے، اس لیے کیونکہ یہ اولاد اور بقائے نسل کا ذریعہ ہے، تو لہذا اس بنا پر نکاح کے وقت کیا ہے، اس کا قیمت والا ہونا ظاہر ہوگا۔ ولا يظهر عند التفريق اصلا، لیکن تفریق اور جدائی کے وقت بالکل بھی اس کا قیمت والا ہونا ظاہر نہیں ہوگا۔ ولہذا صحت ازالته بالطلاق بلا بدل ولا شهود ولا ولی ولا اذن، اور اسی وجہ سے صحیح ہے اس ملک نکاح کو ظاہر کرنا طلاق کے ذریعے، بغیر کسی بدل اور بغیر گواہوں اور بغیر ولی اور بغیر اجازت کے۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ معلوم ہوا یہ ملک نکاح صرف نکاح کے وقت تو یہ کیا ہوگا، اس کا تقوم متقوم ہونا ظاہر ہوگا، نکاح کے علاوہ تفریق کے وقت یہ متقوم نہیں ہے۔ چنانچہ آپ دیکھتے ہیں بھائی، طلاق دے دے، ولی نہ ہو پھر بھی طلاق ہو گئی، گواہ کوئی نہ ہو طلاق پھر بھی ہو گئی، اجازت وغیرہ کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے اور کسی مال وغیرہ کی ضرورت نہیں ہے، طلاق کیا ہو جاتی ہے، واقع معلوم ہوا جدائی کے وقت یہ متقوم نہیں ہے، اس کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ وَإِنَّمَا تَصِيرُ مُتَقَوِّمَةً، متقومہ ہے لفظ آپ کے کتابوں میں، ہاں متقومہ ہونا چاہیے بھائی،
فوقہ بعض لفظ کتابوں میں شاید ہو، وہ متقومہ کر لیں اس کو بھائی. اچھا یہ کہ اعتراض یہ کہ آپ نے کیا کہا، جدائی کے وقت اس بزرا کا متقوم ہونا ظاہر نہیں ہوتا. آپ نے کہا، کہتے ہیں ہم دکھاتے ہیں آپ کو، خلا کو دیکھ لو، خلا کے اندر عورت کیا کرتی ہے، مال دے کر اپنے آپ کو چھڑواتی ہے. معلوم ہوا جدائی کے وقت بھی یہ کیا ہے، متقوم ہے، قیمت والی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی تو جواب دیتے ہیں کہ بھائی یہ جدائی کے وقت قیمت والی نہیں ہے، ہاں یہ خلاف القیاس نص سے ثابت ہے. قرآن میں اللہ کیا فرماتے ہیں، فلا جناح علیہما فیما افتدت بہ، تو یہ نص کی وجہ سے کیا ہے، یہاں اس کا قیمت والا ہونا ثابت ہوا اور یہ خلاف القیاس ہے. یہ کیا ہے، خلاف تو نفس کی وجہ سے یہاں قیمت والی ہوئی، ورنہ ویسے تفریح کے وقت یہ قیمت والی نہیں بھائی. تو اور یہ وہ ایک ہی صورت ہے خلا والی بھائی. کہتے ہیں وانما تصير متقومتا في الخلع بالنص على خلاف القياس، اور یہ قیمت والی ہو جاتی ہے خلا کے میں نفس کی وجہ سے خلاف القیاس. وانما قيد بالطلاق بعد الدخول، اب بھائی ماتن نے کیا اوپر قید لگائی تھی، بالطلاق بعد، کہ طلاق جس کو کب ہو، جس پر گواہی لی ہے دخول کے بعد ہو، تو کہتے ہیں وانما قيد بالطلاق بعد الدخول، مقید کیا بھائی بالطلاق، مقید کیا شہادت کو کس کے ساتھ، بالطلاق بعد دخول کے ساتھ مقید کیا، لأنه اذا شهد، دیکھو بھائی یاد رکھو یہ تو صحبت کے بعد تھا، اگر گواہی دی تو اس صورت میں کسی چیز کے ان پر ضمان نہیں آئے گا. سمجھ میں، یہ دنیاوی حکم بیان ہو رہا ہے مولانا، اخروی نہیں، اخروی اعتبار سے تو اس نے جرم کیا، سمجھ میں، بڑا گناہ کیا ہے بھائی. ہاں دنیاوی اعتبار سے زمان نہیں آئے گا کیونکہ اس کا مثل ہی نہیں ہے بھائی، مثل ہوتا تو ہم اسے زمان بنا لیتے، جب مثل ہی نہیں ہے تو زمان بھی نہیں. تو یہ تو وہ صورت تھی جبکہ صحبت کے بعد طلاق پر انہوں نے گواہی دیا، اگر صحبت سے پہلے ہی طلاق پر گواہی دے دی، صحبت سے پہلے ہی گواہی دے دی، تو اس صورت میں یاد رکھیے صحبت سے پہلے اگر کوئی شخص طلاق دیتا ہے بیوی کو تو نصف مہر دینا پڑتا ہے. مہر مقرر کیا ہو تو کتنا دینا پڑتا ہے، نصف مہر دینا پڑتا ہے. تو کہتے ہیں اگر یہ طلاق سے، یہ صحبت سے پہلے کی صورت ہوئی تو اس صورت میں خاوند کو نصف مہر دینا پڑے گا، اور نصف مہر وہ اس گواہوں کی وجہ سے کیا ہے، لہذا گواہ جب رجوع کر لیتے ہیں بعد میں، معلوم ہو ان کی وجہ سے خاوند کسی کے ہاتھ سے کتنا مال گیا ہے، نصف مہر والد کے برابر مال گیا ہے، تو وہ اب ان گواہوں کو اس کا ضمان دینا پڑے گا، ان سے اتنا ہی مال وصول کر کر اس خاوند کے حوالے کر دیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی. اس پر اشکال ہوتا ہے کہ بھائی یہ مال تو ویسے بھی خاوند پر واجب ہو چکا تھا، صحبت سے پہلے وہ طلاق دے دے تو اس پر کتنا آتا ہے، نصف مہر اسے دینا ہی پڑتا ہے، تو گواہوں نے تو یہاں بھی اس پر کچھ تلف نہیں کیا. کہتے ہیں نہیں، یہ خاوند کو دینا تو پڑتا ہے لیکن پکا نہیں ہے، ہو سکتا ہے نہ بھی دینا پڑے. کیسے؟ کہتے ہیں دیکھو طلاق سے پہلے جدائی آئے، جدائی ہو سکتا ہے خاوند کی طرف سے آئے، ہو سکتا ہے بیوی کی طرف سے آئے. اگر خاوند کی طرف سے جدائی آئی یعنی خاوند نے طلاق دی تو اس صورت کے اندر نصف مہر دینا پڑے گا. اور اگر جدائی کا سبب بیوی بن گئی، مثلا بیوی مرتد ہو گئی بھائی، بیوی کیا ہو گئی، تو بیوی اگر مرتد ہو گئی، نعوذ باللہ من ذالک بھائی، تو بیوی اگر مرتد ہو گئی تو اب دیکھو اب بھی نکاح ٹوٹ گیا لیکن جدائی کا سبب کون بنی، بیوی بنی، لہذا اس صورت میں وہ نصف مہر بھی نہیں آئے گا. تو دیکھو وہ نصف مہر نکاح کی وجہ سے آ تو رہا ہے لیکن کیا پختہ ہے یا اس کی بھی ختم ہو جانے کا امکان ہے، ختم ہو جانے کا امکان ہے، لیکن جب گواہوں نے گواہی دے دی تو اب وہ کیا ہو گیا، پختہ ہو گیا. تو گویا ان کی وجہ سے کیا ہوا، یہ زمان یہ نصف مہر خاوند پر واجب ہوا، ورنہ ہو سکتا ہے واجب ہی نہ ہوتا، لہذا انہوں نے اتنا نقصان کیا ہے تو اب ان سے کیا کیا جائے گا، وہ نصف مہر وصول کر لیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی. وانما قید بالطلاق بعد الدخول، ماتن نے بھائی متن کو قید، شہادت کو قید کیا بالطلاق بعد الدخول کے ساتھ، لانه اذا شهد بالطلاق قبل الدخول، اس لیے کہ اگر ان دو گواہوں نے گواہی دی طلاق کی صحبت سے پہلے، ثم رجع، پھر دونوں نے رجوع کر لیا، یضمنان نصف المہر للزوج، تو یہ دونوں ضامن ہوں گے، نصف مہر کے ضامن ہوں گے خاوند کے لیے، لان قبل الدخول لا يجب عليه المهر، اس لیے کہ صحبت سے پہلے اس پر مہر واجب نہیں ہوتا، الا عند الطلاق، مگر کس وقت، طلاق کے وقت، یعنی جب یہ خود جدائی اس کی طرف سے آئے، لانها تحتمل
تحتمل ان ترتد او تاوات ابن الزوج ابن الزوجی، اس لیے کہ احتمال رکھتی ہے، احتمال ہے اس میں، یہ احتمال ہے کہ انتر تدہ کہ وہ عورت کیا ہو جائے، مرتد ہو جائے. او تاوات ابن الزوجی، تاوا کا معنی ساتھ دینا یا ساتھ دے خاوند کے بیٹے کا، یعنی اس کے ساتھ غلط تعلق قائم کر لے تو وہ حرمت مساہرت آ جائے گی. آپ نے حرمت مساہرت کا مسئلہ پڑھا تھا کہ کسی عورت کے ساتھ اگر کوئی شخص جو ہے زنا کر لے تو اس کی وجہ سے بھی اس کے اصول و فروع کیا ہو جاتے ہیں، دونوں کے اصول و فروع ایک دوسرے پر حرام. بلکہ زنا تو چھوڑیں، زنا کے جو اسباب ہیں جو زنا تک پہنچانے والے ہیں، یعنی چھونا یا بوسا لینا، یہ بھی زنا تک چونکہ پہنچانے والے ہیں، لہذا ان کا بھی یہی حکم ہے، ان کی صورت میں بھی حرمت مساہرت آئے گی اور دونوں کے اصول و فروع ایک دوسرے پر کیا ہو جائیں گے، حرام. تو یہاں پر بھی وہ بیوی کیا کر لی تھی، خاوند کے بیٹے سے اس نے تعلق قائم کر لیا، تو خاوند کے جب بیٹے سے تعلق قائم کیا تو حرمت مساہرت آ گئی اور اس بیٹے کے اصول و فروع اس عورت پر کیا ہو گئے، حرام. اور اس بیٹے کا والد کون ہے، اسی عورت کا خاوند، تو وہ بھی ہمیشہ کے لیے کیا ہو گیا اس عورت پر، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، ابد الآباد کے لیے یہ اس پر حرام ہو گیا. بھائی طلاق والی حرمت تو ختم ہو جاتی ہے، یہ والی حرمت کبھی بھی ختم نہیں ہوتی بھائی، اب کوئی صورت نہیں اکٹھے رہنے کی بھائی. تو یہ مانا اوتا واٹ ابن الزوجی، یا وہ کیا کر لے، ساتھ دے کس کا، خاوند کے بیٹے کا، یعنی اس سے غلط تعلق بنائے. تو فہین اذن یقتل المہر، تو دیکھو اس صورت میں اگر اس سے تعلق بنائے گی تو جدائی کس کی طرف سے آئی، کون سبب بنی جدائی کا، عورت، تو لہذا وہ نصف مہر بھی نہیں آئے گا. تو فہین اذن یقتل المہر اصلا، تو اس صورت میں مہر بالکل ہی باطل ہو جائے گا. وانما اکد نصف المہر بالطلاق، اور تو یہاں پر پختہ ہو گیا نصف مہر کس کی وجہ سے، یہاں کون سی صورت چل رہی ہے، انہوں نے کس چیز پر گواہی دی ہے، طلاق پر. تو یہاں پر بھی جب گواہی کی وجہ سے نصف مہر جو ہے وہ پختہ ہو گیا طلاق کی وجہ سے، فکأن شاہدین اخذا نصف المہر من ید الزوج، تو گویا کہ ان دو گواہوں نے نصف مہر لیا خاوند کے قبضے سے، واعطاها، اور کس کو دے دیا، خاوند کے ہاتھ سے لیا اور بیوی کو دے دیا، فیضمانان ما اعطاها، تو لہذا دونوں ضامن ہوں گے اس مال کے جو انہوں نے اس کو دیا ہے. چلیے بس مولانا، هذا هو المرام، اللہ اعلم حقیقت الکلام.